गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं खुश आमदीद। बहुत से लोग मैनिफेस्टेशन पे बिलीव करते हैं और मैनिफेस्टेशन कर रहे होते हैं, चीज़ें हो रही होती हैं। तो मैंने सोचा मैं आपसे सवाल कर लूं कि आपने 2026 में कोई मैनिफेस्टेशन की है? तो लेट्स आस्क दिस क्वेश्चन फ्रॉम सबीन। मैंने इस बार, मुझे क्योंकि आपने बताया था हाँ, कि मैनिफेस्ट करो ट्रैवल का, क्योंकि मैं हमेशा जब भी प्लान कर रही होती अच्छा मैं ट्रैवल करूंगी, कुछ ना कुछ हो जाता है, तो मैं ज़्यादा ट्रैवल नहीं कर पा रही होती थी कि अच्छा ये हो गया वो हो गया, चलो नेक्स्ट इसमें ये वो। तो इस साल मैंने शोएब के कहने पे ये साल शुरू होने से पहले मैनिफेस्ट कर लिया था कि इस साल में जितना ट्रैवल करना चाहूँ मैं करूँ, मतलब मैं That's बहुत nice. सारा ट्रैवल करूँ। सो ये मैंने मैनिफेस्टेशन की है। Okay. लेट्स सी कि आगे क्या होता है, अब ये कबूल होता है कि नहीं। नहीं हो जाएगा। देखिए मैंने जब जब मैनिफेस्टेशन की है ना सबीन, बिलखुसूस ट्रैवल को लेके, किसी स्पेसिफिक कंट्री या सिटी को लेके, तो मेरा वो पूरा हुआ। हाँ, ये ज़रूर हो जाता है कि उस साल ना सही, मे बी नेक्स्ट ईयर, चूँकि 2025 का मुझे याद है कि मैंने, बल्कि 2024 का आई रिमेंबर कि मुझे था कि मुझे ना यूके ट्रैवल करना है। हमें 24 हमें का। क्योंकि डिच पे कराया गया था कहीं से, तो anyhow सो जब 25 आया तो वो somehow वो हो गया मैनिफेस्टेशन। मैंने वाज इन लंदन, तो मैंने कहा देखो मैनिफेस्टेशन वर्क्स। हाँ। तो इस साल का कोई स्पेसिफिक आपके माइंड में कोई फिर उस कंट्री? टाइम पे शोएब ने मुझे कहा कि हाँ, see, ने it कहा कि happened. सबीन तुमने बस गिव अप कर दिया था कि इट्स फाइन इट्स ओके। कहा कि नहीं, तुम मैनिफेस्ट करो कि तुमने Manifest करना करो। है ये। और फिर तो इस साल मैंने किया हुआ है और लेट्स सी कि Okay. क्या होता हम है। ये नहीं पूछते कि कौन सा मुल्क No, है, कौन अभी सा नहीं, शहर, अभी नहीं पूछते अभी हम नहीं। आपसे, लेकिन हाँ, जब ये हो जाएगा इंशाल्लाह फिर तो हम जरूर बताएंगे। पूछेंगे आपसे कि महसूस कैसा हो। तो आपने क्या मैनिफेस्ट किया? इट्स नॉट जस्ट इंटरनेशनल ट्रिप एक्चुअली, अगर आप मतलब नेशनल लेवल पे भी, आप पाकिस्तान के अरे लेवल पे कहीं यहाँ जाना बैठ के कोई चाहते हैं। लाहौर तक नहीं जा पाता, सही इस्लामाबाद से बात है। लाहौर। मैं हाँ, सीरियसली कह रही हूँ, सही लोगों बात ने, है। क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा होता है। एंड समटाइम देखिए फाइनेंसेस भी इन्वॉल्व है, आप दूसरे शहर भी अगर जा रहे हैं Finances तो involved होते आपको हैं। एक अमाउंट तो चाहिए ना, ट्रैवल की चाहिए, वहाँ पर रहने की चाहिए, खाने पीने की चाहिए, तो आप नहीं प्लान कर पा रहे होते हैं। सो लेट्स बी रियलिस्टिक। और इस तरह से आप किस तरीके से अपने फाइनेंसेस को मैनेज करके आपने प्लान किया हुआ है, तो हमें बताएं आज। उसमें ज़्यादा अच्छी बात ये होती है कि प्रोफेशनली आप चीज़ों को लेकर चल रहे हो तो फिर कोशिश करेंगे स्पॉन्सर्ड ट्रिप्स की तरफ जाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों आप अपनी जेब से पैसे हाँ हाँ, लगाने हैं? काम का मैनिफेस्टेशन काम। हमारी ये भी है, ये भी मैं भूल गई थी। यही चीज़ किसी ट्रैवल नहीं मैनिफेस्ट किया हुआ, फ्री का ट्रैवल मैनिफेस्ट किया। हाँ, स्पॉन्सर्ड ट्रैवल की मैनिफेस्टेशन। ये दिस इज द राइट टर्म। सो आपने ऐसी कोई मैनिफेस्टेशन की है तो जरूर हमसे शेयर कीजिएगा, और अगर आपने पहले की थी पूरी हो गई तो वो भी शेयर करें। इट्स नॉट जस्ट कि स्पॉन्सर्ड मैनिफेस्टेशन, अदरवाइज भी अगर आपको लगता है कि यू कैन डू दैट, बिकॉज जब आप ट्रैवल पे एक्सपेंस आप लगा रहे होते हैं और वो आप इन्वेस्ट कर रहे होते हैं तो उसका बड़ा फायदा आपको होता है, एक्सपोजर मिलता है आपको। एक्सपोजर से बढ़ के और क्या चाहिए आपको, क्योंकि ज़िंदगी में जिस तरह से आगे बढ़ रहे होते हैं विद एक्सपोजर हम बहुत कुछ सीख रहे होते हैं, बहुत सी जगहों से जाके डिफरेंट एक्सपीरियंसेस के साथ हम आगे बढ़ रहे होते हैं और बहुत बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे होते हैं। एट द सेम टाइम इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू कि आपको कितना शौक है, कि आप कितना घूमना चाहते हैं। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं नहीं मैं अपने कंफर्ट जोन में रहूँ, अपने घर में रहूँ, मुझे बाहर ना निकलना पड़े। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं मैं बाहर ही रहूँ। कुछ लोग कहते हैं मैं बाहर ही रहूं, कुछ लोगों की बेगम भी कहती हैं वो बाहर ही रहे। तो वो एक अलग मामला होता है। वो मामला ही अलग है। उस डिटेल डिस्कशन में हम नहीं जाएंगे, लेकिन आप रिलेट कर सकते हैं, आई नो हाँ, दैट। तो बताएं अगर आप रिलेट कर सकते हैं। हम ब्रेक की तरफ बढ़े। ब्रेक की तरफ बढ़ते वापस आएंगे। ये है राइजिंग पाकिस्तान। रोशनियों से जगमगाते इस स्टेज पर अब आवाजें नहीं, कहानियां गूंजेंगी। Meet the Sweet 16, the Super 16, the Final 16. ये वो स्टेज है जब ख्वाबों को मिलता है माइक। 16 reasons to watch, 16 stories, one stage. अब बात सिर्फ गाने की नहीं, ये है हिम्मत, जज्बे और एतमाद की आजमाइश। काला राउंड है, गला तो देखना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं जाने देंगे। लेकिन अब फैसला सिर्फ जजेस का नहीं, पूरे पाकिस्तान का है। 16 hopes, 16 dreams, the top 16. देखना मत भूलिएगा पाकिस्तान आइडल गाला राउंड, जहां आवाज ही नहीं जज्बा भी बोलता है। EcoStar TV, your world, your way.
ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. آج کل ہم سب بڑے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ بچے گھروں سے باہر نہ اگر نکل رہے ہوں, فزیکل ایکٹیویٹی نہ کر رہے ہوں, کھیل کود میں نہ ان کی دلچسپی ہو, فون میں لگے ہوں, اسکرولنگ کر رہے ہوں, تو ہم بڑے پریشان ہوتے ہیں. ایسے میں اگر کوئی بچہ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے, اور آپ نے بھی اس کو ایک اچھا انوائرمنٹ دیا ہے اور وہ اچھی گیمز میں ہے, فزیکل ایکٹیویٹیز میں ہے, وہ کرکٹ بھی ہے, وہ اسکیٹنگ بھی ہے, وہ جمناسٹکس بھی ہے, یعنی فزیکل ایکٹیویٹی میں نظر اگر آئے تو خوشی ہوتی ہے. ایٹ دا سیم ٹائم پڑھائی میں بھی اچھا ہونا بڑا ضروری ہے, بیکاز ادروائز آواز آتی ہے کھیل کود چھوڑو, پڑھائی پہ فوکس کرو. تو ایسے دیکھیں جو ہیلدی ایکٹیویٹیز ہو رہی تھی ان کو بھی ہم بہت انکریج کرتے ہیں. اب جس طرح ریسنٹلی ہم نے دیکھا تھا کہ نیشنل اسکیٹنگ چیمپئن شپ ہوئی تھی, اس میں کس طریقے سے ہر کیٹیگری کے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا. تو بچوں کی بھی کیٹیگری تھی, اور اس کیٹیگری میں بہت سارے بچے تھے جنہوں نے بہت زبردست پرفارم بھی کیا, لیکن کچھ جو تھے انہوں نے کچھ نہیں, جنہوں نے ون کیا ہے وہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. جی اچھا, ویسے شعیب یہ تھا کہ آپ نے بڑے زبردست ٹیلنٹ کو پہچانا. ہاں, ٹیلنٹ پہچانا ضروری ہوتا ہے. ٹیلنٹ پہچانا بہت ضروری ہے, کیونکہ اکثر دیکھیں بچے گھر میں کوئی کچھ اس طرح کا کوئی اسٹنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہم اسٹنٹ ہی بازو کو بول رہے گھر میں اسکیٹنگ بچہ جو کہتے ہیں یہ کیا اسٹنٹ کر رہے ہو. تو دیکھیں جب آپ پرفارم, بچہ کوئی کام کر رہا ہوتا ہے اس میں انٹرسٹ لینا اور اس کو دیکھنا, آبزرو کرنا کلوزلی, اینڈ دین اس ٹیلنٹ کو آگے لے کے چلنا, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اور پھر ظاہر ہے وہ پہچاننا آس پاس کے لوگوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ کی ملاقات کراتے ہیں انس شہزاد سے. واقعاً سے ان کا تعلق ہے, انڈر 10 کیٹیگری میں انہوں نے ون کیا, اور جس طریقے سے ماشاءاللہ یہ اسکیٹنگ کرتے ہیں, گھر میں کر رہے تھے, بیکاز اس دن جب بلال یہاں پہ موجود تھے جنہوں نے اس کو ارینج کیا, انہوں نے بھی کہا کہ ذکر بھی کیا انس کا, کہا کہ وہ گھر میں کرتا, لیکن جب میرے پاس آیا اور میں نے دیکھا تو میں نے کہا یہ تو بڑا ٹیلنٹڈ ہے. اور پھر جسٹ ان 1-2 days اس نے دکھایا کہ یہ ٹریک ہے جہاں پہ کمپٹیشن ہوگا, اور پھر اس نے وہ جیتا. تو انس سے اپنی ملاقات کراتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں. زبردست. اسکول سے چھٹی کرائی ہے پھر ماما نے آج؟ جی کبھی کبھی چھٹی تو بنتی ہے نا پھر. کبھی کبھی تو میرے خیال چھٹی ہو جانی چاہیے. یہ ہمیشہ سے شوق تھا ایسے اسٹنٹ کرنے کا؟ تو گھر کے اندر ڈانٹ وانٹ بھی پڑتی ہوگی نا کہ یہ کیا کر رہے ہو, اسکیٹنگ کر رہے ہو گھر کے اندر؟ نہیں, مجھے شوق نہیں تھا, لیکن ایک دن میری ماں گھر اسکیٹس لائی تو میں نے ایسے ہی گھر میں شروع کر دیے, تو پھر ایسا ایسا میں باہر کرنا شروع کیا, تو اسی طرح سیکھ لی. یعنی خود سے کوئی خواہش نہیں تھی؟ نہیں تھی. تو ماما نے کہا چلو اسکیٹس کرا کے دیکھتے ہیں. ماما نے ٹیلنٹ دیکھ لیا نا, ٹیلنٹ پہچانا. ماما کو پتا تھا نا یہ پھدکتا بہت ہے گھر کے اندر, ایسا ہی تھا. انہوں نے کہا اسکیٹس دے دوں. گرے بھی ہو کبھی؟ اتنی زور کا کبھی نہیں گرا, کبھی نہیں گرے. چھوٹا موٹا گرا. ویسے گھر میں کیا روٹین ہوتی ہے اگر میں یہ پوچھوں کہ اسکیٹس میں اوپر جانا نیچے جانا, کوئی ماما نے چیز منگوائی ہو؟ بس اسکیٹ پہنتا ہوں صبح اٹھ کے, پھر پورا دن اسکیٹ پہ گھومتا رہتا ہوں. پورا دن اسکیٹ پہ ہی گھومتے رہتے ہو؟ جی. اوکے, تو مطلب دہی دودھ یہ سب آپ ہی گھر میں چیزیں لا کے دیتے ہو پھر؟ وہ کوئی اوپر والے فلور سے لانی ہو, نیچے والے فلور سے لانی ہو؟ جی میں ہی لا کے دیتا ہوں, سارے میرے سے ہی کام کراتے ہیں. سارے اس سے کام کراتے ہیں. ظاہر ہے آپ کی انرجی نہیں لگتی نا اتنی, اس لیے انہوں نے کہا کہ ٹائروں پہ ہی جاتا ہے, ٹائروں پہ ہی واپس آ جاتا ہوگا. حالانکہ انرجی لگتی ہے, دیکھو انرجی لگتی ہے. اور اسٹیئرس پہ بھی میں نے سنا کہ ایسے جاتے ہو یوں نیچے. ریلی؟ یہ اسٹیئر سے کبھی گرے ہو؟ نہیں, اسٹیئر سے کبھی نہیں گرا. بالکل بھی نہیں. چلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اچھی بات ہے, اتنا ٹیلنٹ ہے تو نہیں گرے نا ابھی تک ایسے ٹیلنٹ کا. کوئی ڈانٹتا ہو گھر میں کوئی ایک آدھا بندہ؟ دادو میری بہت ڈانٹتی ہے. کیوں ڈانٹتی ہیں, کیا کہتی ہیں وہ؟ پریشان ہوتی ہے وہ, گر نہ جاؤ. وہ کیئر کرتی ہے نا, کیئر میں ڈانٹتی ہے نا, بڑے تو کیئر میں ہی ڈانٹتے ہیں کہ بچہ نہ گر جائے, کچھ ہو نہ جائے. یہ بڑا دل چاہیے ہوتا ہے, مطلب اس طرح کی کوئی ایسا کوئی پلیٹ فارم بھی نہیں ہے اور اسٹیئرس پہ جی اسکیٹنگ ہو رہی ہے, تو یہ تو واقعی ڈانٹ ہی پڑ جاتی. جی, کیونکہ سیفٹی فرسٹ, رائٹ؟ سو پراپرلی آپ نے کوئی سیکھا ہے, بس گھر کے اندر ہی سیکھا اور گھر کے باہر ہی سیکھا, یا کسی پراپرلی انوائرمنٹ میں بھی گئے؟ پہلے 2-3 سال تو میں نے گھر میں ایسے ہی کرا تھا. ٹھیک ہے. پھر ابھی پچھلے کچھ مہینوں کے بعد میں نے نئے اسکیٹس لیے تھے. باہر جا کے میں ایک پی ایف پارک ہے ادھر کرتا تھا. اوکے. پھر کیا نام ہے, مجھے یہاں پہ پتہ چلا یہاں پہ کمپٹیشن ہے. پھر F9 پارک میں کمپٹیشن کا پتہ چلا؟ میرا خیال ہے ذرا کمپٹیشن کے بارے میں پوچھتے ہیں, کیا کیسے پارٹیسپیٹ کیا, کتنا مشکل تھا, تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاؤ, کمپٹیشن کے بارے میں. پہلے تو مجھے نہیں پتا تھا یہاں پہ کوئی کمپٹیشن ہوگا. پھر میرے چاچو نے مجھے بتایا کہ یہاں پہ کمپٹیشن ہے, تو پھر انہوں نے میرا نام بھی لکھوا دیا, تو میں آ گیا. جس دن پہلے دن تھا اس دن تو میں نے اچھا کیا, تو سر نے بھی تعریف کی میری. تو اسی طرح پھر جب ریس ہوئی تو میں ون کیا. تو آپ کی کیٹیگری میں انڈر 10 میں کتنے پارٹیسپینٹس تھے ٹوٹل؟ ٹوٹل 15 سے 20 کے
15 سے 20 اور اس میں آپ نے فرسٹ پوزیشن لی ہے. سیکنڈلی سیکنڈ پوزیشن آپ نے لی ہے. اور اس میں وہ جو ٹریک تھا انس وہ تو بہت اس کی ورتھ بہت کم ہے اور اگر 15 سے 20 بچے ہوں اس ایک ٹریک پہ آئی تھنک ہارڈلی اگر 2-3 بچے بھی ہوں تو چوتھا بچہ نہیں اس پہ کراس کر سکتا. تو یہ تو ایک خطرہ بھی ہوتا ہے نا کہ گر جاؤ گے, ٹچ ہو سکتا ہے. جی خطرہ ہوتا ہے. جب میں پریکٹس میں تھا تو میرے ساتھ ایک بچہ ایسے ہی ہم جا رہے تھے تو اس کے ساتھ میرا اسکیٹ کھڑا وہ بہت زور کا گر گیا تھا پریکٹس کے ٹائم پہ. جی. اچھا تو پھر ریس کے دن میں تھوڑا پیچھے رہا تھا جب ریس شروع ہوئی تھی. آپ نے کہا اپنے آپ کو بچا لوں. ہاں پہلے میں بچا لوں اپنے آپ, پھر میں آگے نکلا. اچھا یہ اس ٹائم پہ جو ڈیسیجن لینا ہوتا ہے اسی ٹائم پہ دیکھو آپ نے کہا میں پیچھے ہی رہوں, ڈسٹینس کیسے مینٹین رکھنا ہے اوور آل, تو یہ بھی تو بڑا مطلب اس ٹائم پہ آپ کو اپنے سینسز میں رہنا ہے نا. اکثر بچوں کو ہم دیکھتے ہیں پینک کر جاتے ہیں. سو آپ کے دماغ میں اس ٹائم کیا تھاٹس چل رہی تھی, آپ کو کیا وہاں پہ مشکلیں لگیں, کیا چیلنجز تھے؟ مجھے تو یہی مشکل لگی تھی کہ بس آگے جانے, پیچھے رہ گیا تو مشکل ہوگی پھر آگے جانا. مطلب بس ون کرنا یہ تھا, پھر ڈسٹینس کو مینٹین رکھنا ہے کہ گر نہ جائیں, یعنی فاصلہ بھی رکھنا دوسرے سے ظاہر ہے. جی وہاں پہ 2 راؤنڈ تھے نا تو میرے سے 1.5 راؤنڈ ہوتا تھا, پھر میرا اسٹیمنا لوز ہو جاتا تھا. تو میں اس لیے ایک راؤنڈ میں میں تھوڑا سلو تھا, پھر سیکنڈ راؤنڈ میں نے اسپیڈ تیز کی. اچھا اسٹریٹجی بنائی آپ نے. جی آپ نے اس سے پہلے میرے خیال 2-3 دفعہ پریکٹس کی وہاں پہ. جی 2-3 دفعہ میں نے. اور جب پہلا دن تھا آپ کا, جیسے آپ نے خود بھی کہا آپ گئے اور سر نے بڑی تعریف کی, تو اس دن سر نے کہہ دیا تھا کہ آپ جیت سکتے ہو, یو ہیو دیٹ پوٹینشیل. جی سر نے کہہ دیا تھا آپ جیت سکتے ہو. سر کو پہچان تھی نا, وہ تو دیکھ لیتے ہیں بچوں میں کتنا ٹیلنٹ ہے. میرے خیال اگلی دفعہ فرسٹ پوزیشن بھی انشاءاللہ. اچھا اس بار بلکہ بلال واز ہیئر تو اس نے کہا کہ اسے لگتا یہ تھا کہ فرسٹ لے لے گا, بلکہ وہ خود حیران ہوا کہ سیکنڈ پوزیشن آئی ہے, چونکہ ہی واز آف اوپینین کہ آ جائے گی فرسٹ آرام سے. لیکن وہ جو اپنے آپ کو بچانا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے. اٹس ناٹ جسٹ کہ آپ نے جیتنا ہے, آپ کے جو آس پاس باقی لوگ ہیں آپ ان کا خیال بھی رکھنا ہے, کوئی آپ کی وجہ سے نہ گر جائے, کسی کی وجہ سے آپ نہ گر جائیں, چونکہ پھر بہت زور سے چوٹ لگ سکتی ہے. میں تو کہتی ہوں اس میں پارٹیسپیشن ہی بہت بڑی بات ہے بچوں کا اس لیول پہ. باقی جیت ہار تو دیکھیں لک ہے اس ٹائم پہ کون آگے چلا گیا. ایک انوائرمنٹ میں آپ گئے ہیں, کمپٹیشن میں آپ نے سیکھا. ایگزیکٹلی. وہاں پہ ایک بچہ تھا, وہ اس کی طبیعت بھی خراب تھی, اس نے ڈرپ بھی لگائی ہوئی تھی, پھر بھی آیا تھا. ڈرپ لگائی ہوئی تھی؟ جی ہاتھ میں کینولا لگا ہوا تھا. کنولا لگا ہوا تھا. اچھا مطلب کتنا پیشنیٹ بچہ, اور باپ کتنے پیشنیٹ ہوں گے. پیشنیٹ پلیز یہ نہ کریں, سیفٹی فرسٹ. مطلب ڈاکٹر سے پوچھ کے آئے ہوں گے نا. مجھے نہیں لگتا کینولا لگا ہوا ڈاکٹر کے جاؤ اسکیٹنگ کر کے آؤ. کون سے ڈاکٹر ہے سر, ڈاکٹر چینج کریں پلیز, ڈاکٹر چینج کریں. میں اس طرح کی چیزوں کو بالکل انکریج نہیں کرنا چاہیے. یہ بالکل آپ کی ریزیلینس شو نہیں کرتا. سب سے پہلے آپ کی جان ہے, صحت ہے. یہ ایک چیز ہے بالکل کچھ ایسا. اس سے آپ بچے کو کیا سکھا رہے ہیں؟ دیکھیں بچے کو یہ سکھانا چاہیے کہ آپ کی صحت آپ کے لیے فرسٹ ہے, آپ اپنے لیے پرائیورٹی. اس کے بعد کمپٹیشنز تو آتے جاتے رہتے ہیں, ڈزنٹ میٹر. تو یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. آپ نے کیا چیز سیکھی سب سے زیادہ اس پورے کمپٹیشن سے؟ میں نے تو یہی سیکھا تھا کہ جان پہلے ہے, کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ بچے تھے. جب سب کی ساتھ ریس ہوتی تھی تو سارے ایسے کھڑے ہوتے تھے, جو کہ ٹریک چھوٹا تھا, تو اس لیے جو آگے نکلتا تھا وہی پھر اسے جگہ ملتی, جو پیچھے رہ جاتے وہ تو تنگ ہی ہوتے تھے. یہ تو ہے. ان کو گرنے کا زیادہ. اگر اسکیٹنگ کی بات کریں شعیب, دیکھیں کتنی اس کے لیے بھی تو بڑا کریج چاہیے نا, گر نہ جاؤں. بچے اکثر ڈر رہے ہوتے ہیں نا کہ یہ نہ کرے, وہ بڑے تو بڑے ہی ہوتے ہیں, بچوں میں پھر بھی کریج زیادہ ہوتا ہے. اور اسکیٹنگ سے آپ نے کیا سیکھا اسپورٹ سے؟ اسکیٹنگ سے میں نے کیا سیکھا, اگر اسکیٹنگ کرتے ہو تو اپنی پرسنالٹی میں کیا چینج محسوس کرتے ہو؟ ایکٹیو زیادہ ہوتے ہو, انرجیٹک زیادہ ہوتے ہو, بیلنس اچھا ہے باڈی میں, کیا سیکھا؟ اسٹیمنا بھی میرا زیادہ ہو گیا اسٹیمنا بہت بہتر ہوتا ہے. دیٹس ویری ٹرو. یا پھر زیادہ ٹینشن اس بات کی ہوتی ہے کہ پورے گھر کے کام کرنے ہوتے ہیں؟ بھوک بھی مجھے زیادہ لگتی تھی اسکیٹنگ کے بعد سے. اچھا یہ تو ایک بڑا مسئلہ آج کل ہے نا, بچوں کے کھاتے نہیں ہیں تو ماں باپ کہتے ہیں چلو کچھ تو کر کے کھائے گا نا. اسکیٹنگ کے علاوہ کیا کرتے ہو؟ کرکٹ کھیل لیتا ہوں, اسکول میں جمناسٹک کرتا ہوں. جمناسٹکس بھی کرتے ہو, کوئی بیک فلپ فرنٹ فلپ سب کر لیتے ہو؟ جی کیا بات ہے, یعنی بچہ پھرتیلا ہے. تو ایسے میں گھر میں سب سے زیادہ سپورٹ کس نے کیا؟ سب سے پہلے تو ماما نے کیا, جنہوں نے اسکیٹس لا کے دیا آپ کو. ماما کے بعد کس نے سپورٹ کیا سب سے زیادہ؟ سب سے زیادہ بابا نے. بابا نے سپورٹ کیا کہ روز ایک ٹائم پیریڈ لینا کہ اچھا اس میں جانا ہے, کھیلنا ہے. ورنہ اکثر ہوتا ہے نا گھر میں کوئی آواز آتی ہے, بچے کو بٹھائیں اندر, پڑھائی میں اچھے ہو؟ جی. کیا پوزیشن آتی ہے؟ ٹاپ 5 میں آئی جاتی ہے کلاس میں. ٹھیک ہے. پوزیشن کون سا میٹر کرتی ہے؟ پوزیشن تو خیر یہ جمپ کر لیتے ہیں, لیکن ابھی مائک لگے ہوئے ہیں. نہیں ہم مائک ویسے اگر اتار کے کرانا چاہیں, I don't know if he is in practice or not. ابھی ہو پریکٹس میں کر سکتے ہو؟ ابھی نہیں ہے. ابھی نہیں. اس کی اچھا proper practice چلیں اس آپ کی پریکٹس کر requirement کے آنا, ہوتی ہے. نیکسٹ ٹائم ہم ذرا پلان ہاں کریں گے. یہیں پہ آپ کی ہم
सोच रहे हैं कि किसी टेबल पार्कोर हटाएंगे। इन द शो? डन डन डन, आई थिंक बहुत अच्छा आइडिया होगा। कोई ऐसा लास्टली बस ये बताओ, कोई ऐसा कंपटीशन, कोई ऐसी चीज़ जहाँ पहुँचना चाहते हो? अक्सर होता है ना किसी खेल को लेके आपको होता है कि यहाँ पहुँचना है। क्रिकेट को लेके पहले कमेंट दे दो, फेवरेट प्लेयर कौन सा है? बाबर आजम। क्या बात है, बाबर का फैन है लड़का। और क्रिकेट ज़्यादा अच्छी लगती है या स्केटिंग? स्केटिंग। तो स्केटिंग में आगे जाना है स्केटिंग में आगे जाना इंशाल्लाह। चलें, उनकी ज़बरदस्त। एक्सपर्टीज है जी, गुड लक। थैंक यू वेरी मच अनस, आपने ज्वाइन किया आज हमारे साथ। और जिस तरह हम अक्सर पेरेंट्स को भी देख रहे हैं, कंप्लेन कर रहे थे, देखें जब आप अपने बच्चे के लिए इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे, फैसिलिटेट करेंगे, टाइम निकालेंगे, तो बच्चा ऐसी एक्टिविटीज़ में जाएगा, वरना बच्चा करेगा स्क्रॉल और फिर आप बाद में कंप्लेन करते रहेंगे। तो डोंट कंप्लेन, मेक श्योर दैट अपने टाइम को आपने ऐसे प्लान करने कि बच्चे की उसमें फिजिकल एक्टिविटी लाजमी शामिल, और फिर बच्चे में जो टैलेंट होता है वो सामने नजर भी आ जाता है। बढ़ेंगे एक ब्रेक की जाने, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक जी, राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। अब ज़रा बात करते हैं स्किन के हवाले से। मर्द ख़वातीन सब अपनी स्किन का ख्याल रखते हैं। तो ख्याल रखना अच्छी बात है, ख्याल रखना लेकिन इसमें चाहिए। एक मसला है। क्या? हम अगर ख्याल रखना शुरू हो जाएं, अगर लोग कहते हाइड्रेशन हैं- का ख्याल रखें, स्ट्रेस कम लें, नींद पूरी करें, खाना अच्छा खाएं, वेट लॉस करें, लोग कहते हैं ट्रीटमेंट कराया है इसने। साहब मैं, आप यकीन नहीं करेंगे, आप विटनेस हैं। मैं विटनेस हूँ। आप विटनेस है। मैं एक दिन गई और मैंने ना माइक्रो नीडलिंग करवाई। अब ज़रा माइक्रो नीडलिंग करवाते हैं तो कुछ, क्योंकि हमारे पास एक्चुअली रिकवरी का टाइम बड़ा कम होता है, बिकॉज हमें ऑन एयर आना होता है नो मैटर व्हाट। तो अगर आप जुम्मे को भी कराते हैं तो कुछ लोगों की स्किन रिकवर थोड़ा टाइम लग से जाता करती है। तो वो कम्प्लीटली तो रिकवर 2 दिन में नहीं हो पाया। तीसरे दिन में आई, मेकअप लगा लिया, हालांकि मुझे नहीं लगाना चाहिए था लेकिन मुझे ऑन एयर आना पड़ा। लिटरली मुझे सबने पता क्या बोला, इसने तो सर्जरी करा दी। मैंने माइक्रो नीडलिंग करवाई एंड पीपल वर लाइक इसने सर्जरी करा के आ गया। मतलब मैं भी हैरान अच्छा, वो था। 2-3 दिन में जैसे ही वो सेटल हुई स्वेलिंग एंड आई वाज फाइन, सब ठीक हो गया, तो फिर लोगों को यकीन आया। अच्छा उसके बाद भी अगर आपकी स्किन ग्लो करती, अच्छा इसने फलाना, भाई अगर करवाया भी है किसी ने, उसकी मर्जी, उसकी स्किन है, उसको, उसने जितना पेन लेना है उसने ले लिया, उसका पैसा, उसको अगर लग रहा है कि अपने ऊपर ये चीज़ अच्छी लगती है तो व्हाई नॉट। एब्सोल्युटली। अच्छा, इसमें जो टर्म एक यूज होती है ना जी, आप क्यों अंडर द नाइफ गए, तो आज हम इस पर ज़रा डिस्कशन भी करते हैं। अच्छा, नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर्स की बात करेंगे। ज़्यादातर हम लोग कि बहुत से लोग बाकी डर रहे होते हैं कि शायद सेफ नहीं है, शायद कोई ख़तरा हो सकता है, शायद कोई कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, प्लस डाउन टाइम थोड़ा ज़्यादा उसका हो जाता है समहाउ। तो आज हम ज़रा डिस्कस करते हैं कि कौन से इशूज़ में अंडर द नाइफ, और फिर अंडर द का मतलब ये नहीं छुरी लेके काट ही लेना है आपने, आई मीन जो सर्जरीज होती हैं या जो नॉन इन्वेसिव प्रोसीजर्स होते हैं, जिसमें आजकल हम देखते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त प्रोसीजर्स पाकिस्तान में अवेलेबल हैं। इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, एस्थेटिक फिजिशियन है, डॉक्टर ज़रियाब। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं डॉक्टर साहब? बहुत शुक्रिया। आजकल क्या वाकई ये अवेयरनेस आ गई है कि अच्छा कौन सा प्रोसीजर मुझे कराना है, या कि अभी भी हम ट्रेंड को देख रहे होते हैं कि बस जी किसी ने करवाया था, अच्छा है तो हम भी करवा लेते हैं, जस्ट लाइक एनी अदर डिजीज, फलानी मेडिसिन लो आप भी ठीक हो जाओगे? नहीं, अब पाकिस्तानी अवाम में काफ़ी अवेयरनेस है बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया। लोग आके हमें बताते हैं कि हमने यही प्रोसीजर करवाना है, लेकिन हम फिर उनको चेक करते हैं। अगर हमें फ़ील होता है कि ये वाला प्रोसीजर उनकी स्किन के लिए सूटेबल है, तब हम वो करते हैं, नहीं तो फिर हम उनको ऑल्टरनेटिव बता देते हैं कि आप दूसरे प्रोसीजर्स करवा लें। अब जिस तरह फीमेल्स जो है वो मोस्टली हमारे पास आती हैं और उनको फीमेल्स थोड़ी हमारी जो है वो टची होती है और उनको ज़रा डर भी लगता है, तो वो मोस्टली यही कहती हैं कि हमें आप इस तरह का प्रोसीजर करें कि इंजेक्शन भी ना लगना, हमें ना लगे, और हमें कोई इस तरह का प्रोसीजर, आप बस मैजिक करें और हमारा पूरा फेस जो है वो चेंज हो जाए। तो वो फिर हम उनको गाइड करते हैं कि इतना भी मैजिक नहीं होता, लेकिन ऑब्वियसली अगर एक प्रोसीजर है जिसका अगर आप कहीं से आप करवाते हैं तो वो एक बहुत लॉन्ग सर्जरी उस अंडर जाती है। वो आप उसमें पेशेंट की हम पूरी हिस्ट्री लेंगे, उसकी और भी जो उसकी जितनी भी हमारे टेस्ट होंगे वो हम करवाएंगे, उसके बाद उसका डाउन टाइम भी काफ़ी प्रोलॉन्ग होगा।
اور وہی پروسیجر جو ہے وہ ہم کہتے ہیں لنچ ٹائم پروسیجر ہم اس کا کر دیں گے. تو وہ ہم 30 to 1 hour میں بالکل وہی سیم اس کا پروسیجر جو ہے وہ ہم تھریڈ سے یا باٹکس سے یا فلر سے اس کا آلٹرنیٹیو ہم کر لیتے ہیں. اوکے, تو اب اس میں نہیں باٹکس بھی ہے, فلرز بھی, ایکزوزومز بھی ہے, رائٹ؟ ایکزوزومز بھی ہیں. ایکزوزومز جو ہے وہ ایک الگ چیز ہے اور باٹکس فلرز جو ہے وہ الگ چیز ہے. میرے پاس تو جب بھی پیشنٹ آتے ہیں ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ نے چینجنگ کی طرف نہ جائیں, جو آپ کا اپنا فیس ہے آپ اس کو انہانس کر لیں, بیوٹی کو انہانس کریں, لیکن آپ چینجنگ نہ کریں, کیونکہ چینجنگ کریں گے تو پھر جب آپ ایک دفعہ اپنی کوئی بھی بنائی ہوئی اللہ کی بنائی ہوئی چیز کو چینج کریں گے تو پھر آپ اس چیز پہ چلی جائیں گے. آپ کہیں گے اب میری ناک بھی نہیں ٹھیک, اب میرا یہ بھی آپ تھوڑا چینج کر دیں. تو جو آپ کی اپنی جو فیشیل اللہ تعالیٰ نے آپ کے دیے ہیں, آپ کے فیچرز جو ہیں اسی کو آپ انہانس کر لیں تو زیادہ بیٹر ہے. بعض اوقات لوگوں کو جو امپرفیکشنز ہوتی ہیں وہ ٹھیک نہیں, لیٹس سپوز کسی کی ناک کی ہڈی ٹیڑھی ہے, کوئی کبھی وہ تو میڈیکل ہے نا, وہ میڈیکل ہے, وہ تو ٹھیک ہے, وہ تو ہمارے ایستھیٹکس کے پرسپیکٹیو سے بھی لوگوں کو اتنا وہ نہیں کر رہا ہوتا. جیسے اب کچھ تو فیمیلز آتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہماری ناک موٹی ہے, ہمارے فیس پہ سوٹ نہیں کر رہی, اور اس طرح کے کیسز بھی ہیں. ناک چینج کرتے ہیں یا فیس؟ لیکن اس طرح کے کیسز بھی ہے کہ جب ان کو ان کی اور یہ میڈیا پہ بھی آئے ہیں اس طرح کے کیسز کہ جب ان کی چینج کی تو وہ اس میں نہیں اچھے لگے, وہ پہلے والے جو ان کی اپنی تھی وہ سوٹ کر رہی تھی ان پہ, تو وہ چینج ہوئی تو الٹا وہ اور ہی عجیب سی ان کی شکل نکل آئی. تو دیکھیں ایستھیٹکس یہی ہے کہ آپ نے اپنی بیوٹی کو انہینس کرنا ہے, نہ کہ یہ کہ آپ نے اس کو چینج کرنا ہے. آپ چینج کریں گے تو obviously آپ کو واقعی نہیں اور پتا. اگر آپ ٹائملی جو ہے وہ اگر آپ اس چیز کے پیچھے آپ ایک ورک ہے, فار ایگزامپل اب آپ نے ورک ہی کرنا اپنے فیس پہ, ٹائملی اگر آپ وہ کر لیں گے تو وہ زیادہ بیٹر ہے, بجائے اس کے کہ آپ اگر جیسے فار ایگزامپل ہمارے پاس 20s 30s میں آتی ہے فیمیل اور اس کے رنکلز ہیں, تو اگر ہم اس کو اس ٹائم منیملی نان انویسو ٹریٹمنٹ اس کو ٹریٹ کر لیں گے تو اس کے ریزلٹس بہت اچھے آئیں گے. لیکن اگر وہ ہمارے پاس 40-50s میں آتی ہے تو آبویسلی پھر اس کے رنکلز ہم ریورس نہیں کر سکتے. اچھا, یہ جو رنکلز آنا شروع ہوتے ہیں 40s کے بعد, اور وہ کہتے ہیں ہم, اور 30s میں لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہماری اسکن پہ کچھ نہیں ہے تو ہم کیا کریں, رنکلز کو یا ایجنگ کو پریونٹ کرنے کے لیے 30s میں جب آپ کی اسکن بالکل ٹھیک ہے آپ کو کون سی ٹریٹمنٹس کی طرف جانا چاہیے؟ اور یہی ہم کہتے ہیں نا, پریونشن از آلویز بیٹر دین کیور. مطلب آپ پہلے ہی وہ پریونٹیو میئرز لے لیں کہ آپ کی رنکلنگ آئے ہی نہ. اس میں ہمارے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس میزو تھراپیز ہیں, ایون کہ PRPs جو آپ ابھی بتائیں تھی کہ مائکرو نیڈلنگ PRP ہے, وہ بھی نیچرلی آپ کی جو ہے کولیجن کی اسٹیمولیشن کرتی ہے, جس سے اگر آپ کی رنکلنگ جو ہے 30s میں آنی ہے اور اگر آپ پروسیجرز 25 یا 30s میں سٹارٹ کر رہے ہیں تو جو آپ کا 35-30s میں آنی ہے وہ اس کا ٹائم تھوڑا پرولونگ ہو جائے گا, وہ پھر آپ کو 40s میں 50s میں ہوں گی. اور کچھ کیسز میں ہم نے ایسے بھی دیکھا ہے کہ جب ہم نے ان کو پریونٹیو میئرز پہ ٹریٹمنٹ دی ہیں تو ان کے 50s تک ماشاءاللہ کوئی بہت زیادہ ڈراسٹک چینجز نہیں تھے فیس میں. اوکے, اچھا ڈاکٹر صاحب جیسے دیکھیں اسپیشلٹی ہوتی ہے ہر ڈاکٹر کی, ایسے میں فیس کے ایشوز کے ساتھ یا ایون ہیئر فال کے ایشوز کے ساتھ ہمیں یہ کیسے ڈٹرمن کرنا چاہیے کہ اچھا ہمیں فلاں ڈاکٹر کے پاس جانا ہے؟ بیکاز آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہی کلینک پہ سب کچھ اویلیبل ہوتا ہے, ایک ہی ڈاکٹر ہوتا ہے وہ سب کچھ ہی کر رہا ہوتا ہے. تو اس پہ سوال اٹھتا ہے کہ ہاؤ آپ پہلے تو ان کے ریویوز دیکھ لینا, اگر تو ان کے ریویوز اچھے ہیں. پیڈ ریویوز ہوتے ہیں نا؟ نہیں اتنے بھی نہیں, اب ہم کتنے پیشنٹس کو بٹھا کے پیڈ ریویوز دے دیں گے. اور ریویوز اس طرح بھی ہوتے ہیں, صرف سوشل میڈیا پہ نہیں ہوتے, آپ کو باقاعدہ پیشنٹ ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس سے ایک پیشنٹ ٹھیک ہو کے گیا تو مطلب کہ اب اس کی پوری فیملی, اس کے ان لاز اور اس کے جو بھی دونوں فیملیز ہیں وہ سارے ہمارے پیشنٹ بنیں گے. اور ہمارے پاس پیشنٹ ہی اپنے پیشنٹس کو لے کر آتا ہے, ہمیشہ پیشنٹ آگے جا کے گائیڈ کرے گا کہ آپ اس کے پاس جائیں, ہمارا یہ ایشو وہاں سے ٹھیک ہو گیا, تو پیشنٹ جو ہوتے ہیں وہ آتے ہیں. دیٹس ویری ٹرو, کیونکہ آپ کسی سے آس پاس پوچھتے ہیں تم نے کہاں سے کروایا, وہ کہے گا جی میں نے وہاں سے کرایا, اچھا کیسا ایکسپیرینس رہا, تو اگر ایکسپیرینس اچھا رہا ہوگا, رزلٹ بھی نظر آ رہا ہوگا تو ہم وہیں چلے جائیں گے. آپ ڈگری کے ساتھ ریزلٹس بھی ہوتے ہیں, بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس ڈگریز ہوتی ہیں ان کے ریزلٹس نہیں ہوتے, ایسا ہی ہے, دونوں چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. لیکن ڈگری کے بغیر رزلٹ پہ ہم وہ بھی دیا ہے, وہ آپ یہ ہوتا ہے کہ 90% پیشنٹ ان کے ٹھیک ہو جاتے ہیں, لیکن ایک ہی ایسا خراب ہوگا کہ وہ ٹھیک نہیں کر سکیں گے. تو obviously آپ نے دونوں چیز دیکھنی ہے, اور جہاں سے پیشنٹ کو سیٹسفیکشن ہو, بے شک اس کو جس مرضی بندے سے سیٹسفیکشن ہو رہی ہے اس کو وہیں سے کروانا چاہیے. کیونکہ اگر پیشنٹ کو سیٹسفیکشن نہیں ہوگی اور وہ بے شک جا کے لندن, UK, دبئی جہاں سے بھی کرا لے گا, اگر اس عورت کو سیٹسفیکشن نہیں ہوگی تو اس کو رزلٹ آئے گا ہی نہیں. اچھا ہاں, وہ اندر سے بھی ہوتا ہے نا, جب تک آپ سیٹسفائی نہ ہو تو آپ کے ریزلٹس نہیں آتے. ڈاکٹر صاحب کیا یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پروسیجرز بہت مہنگے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل ایکسوزومس پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اگر 1 بلین ہے یا 5 بلین ہے, 10 بلین ہے, ٹل 100 بلین ذرا اس کی کاسٹ ڈفرینٹ ہوتی ہے.
سو اگر آپ 100 بلین پہ یا 50 بلین پہ چلے جائیں تو آپ کے مائنڈ میں ہوتا ہے چونکہ جی میں نے اتنے پیسے دیے ہیں اور میں نے 100 بلین لگوایا تھا تو رزلٹس بہت ہی اچھے آنے چاہیے. اینڈ سم ہاؤ شاید ایگزومس بھی ایسے ہیں کہ وہ ہر پیشنٹ پہ اس کا رزلٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے. سو ایسے پیشنٹس کہتے ہیں کہ اتنے پیسے لگائے, اتنے بلین لگوا لیے, پھر بھی رزلٹ نہیں آیا. اور یہ بھی ایک بہت بڑی میتھ ہے. ہمارے پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جب تک آپ ہمیں فل انجیکشن نہیں لگائیں گے تب تک ہمارا رزلٹ نہیں آئے گا, یا ہمیں بہت کاسٹلی لگائیں گے تب تک رزلٹ نہیں آئے گا. ایک چیز جینیٹکس بھی ہوتی ہے, جینیٹکس بھی ایک بہت مین چیز ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس کوئی آئے گا اور ہم اس کو بالکل چینج کر کے ایک اور چیز بنا دیں گے. تھوڑا بہت آپ کی ڈائٹ, بلکہ بہت تھوڑا بہت نہیں, بہت زیادہ آپ کا ڈائٹ جو آپ لے رہے ہیں, جو آپ انٹرنلی جو آپ لے رہے ہیں, وہ بہت زیادہ آپ کے فیس پہ نظر آتا ہے. اس کے ساتھ پھر ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں, ٹریٹمنٹس کے ساتھ کیئر ہوتی ہے, کیئر کے ساتھ میڈیسن ہوتی ہے. ہر چیز جب آپ کرتے ہیں تب رزلٹ آتا ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ہمارے پاس آئیں اور آپ کہیں کہ اچھا اب ہم نے انجیکشن لگوا لیا, واپسی پہ ہم بے شک چیز اور برگرز اور جو مرضی کھا لیں گے تو ایکنی تو پھر ہوگی. اگر آپ اس طرح, مطلب صرف ایکنی صرف ایک ون آف دا کاز نہیں ہے کہ مطلب کہ آپ صرف کھانا سے ایکنی ہو رہی ہے, لیکن ایک تو اس میں سے کاز ہے نا کہ آپ سٹریس کو بھی آپ نے کم اپنے کرنا ہے. آپ جیسے اب ایکزوسومس کہہ رہے ہیں ہیئرس کے لیے ہے نا, تو ہیئرس کا صرف فیس کے لیے بھی تو ہے, فیس کے لیے بھی ہے. ہیئرس کا فار ایگزامپل اگر آپ لے رہے ہیں تو ہیئر فال صرف ایکزوسوم سے کیور نہیں ہوگا, آپ کو اپنا سٹریس بھی کم کرنا پڑے گا. اگر کوئی ڈیفیشینسی ہے آپ کے اندر, آپ کو اس کو بھی کیور کرنا پڑے گا. ساتھ آپ کو اپنی ہیبٹس بھی چینج کرنی پڑے گی, جس میں آپ کو ہم شیمپو دیں گے, کوئی سیرمز دیں گے, وہ سارا کچھ ہوگا تب اس کا رزلٹ آئے گا. گٹ کو تو آپ کو بہتر رکھنا ہے, بالکل. یو آر وٹ یو ایٹ کسی وجہ سے کہا جاتا ہے. تو آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے, کریش ڈائٹنگ پہ آپ جا رہے ہیں تو آپ کا ہیئر فال ہوگا نو میٹر واٹ. جی تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ بیلنس ڈائٹ بھی تھرو آؤٹ لینا ضروری ہے. اچھا یہ جو ڈاکٹر صاحبہ آج کل بہت ٹرینڈ ہے نا یہ چیک فلرز کا, کہ یہ پاپ اپ کرنے چاہیے اور لگ بھی بڑے پیارے رہے ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کافی سارے لوگوں پہ یہ بھی ٹرینڈ ہے اوور آل. یا ایسے یہ پاکستان میں ٹرینڈ صرف شروع ہوا ہے کہ وہ ایک ایکٹریس کو دیکھتے ہوئے سب نے کرانا شروع کر کے اس کے فیس پہ اچھے لگ رہے ہیں تو ہم بھی کروا لیں. تو یہ ہم نے دیکھا ہے کہ راؤنڈ فیس اور ساتھ میں تھوڑا سا بھرا ہوا فیس. اصل میں ہر ٹرینڈ جو ہوتا ہے وہ ایک ٹائم کے لیے آتا ہے. اب یہ ٹرینڈ ختم ہو گیا. اب انٹرنیشنل لیول پہ بھی لوگ اس کو ڈیزالو کروا رہے ہیں. بیکاز وہ ایک ٹائم تھا نا ڈاکٹر صاحب, ہم دیکھ رہے تھے کہ شارپ جو لائن اور چیک جو ہے وہ بالکل اندر کنٹور ہوئے ہوئے اینڈ آل دیٹ. تو ایک دم سے یہ ٹرینڈ ہم نے چینج کرتے دیکھا کہ وہ اب لوگ کہتے تھے اتنی پتلا ہے وہ, تو فیس کو نا بھرنا شروع ہو گیا. جی وہ پہلے بھرنا شروع کیا, انہوں نے لپ فلر بھی بہت زیادہ انٹروڈیوس کیا. ہر دوسرے لوگ, اب ہمارے پاس پیشنٹ آتے تھے وہ کہتے تھے اب ہمیں لپ فلر آپ لگا دیں یا چین فلر لگا دیں. لیکن اب لوگ جو ہے وہ ڈیزالو کرا کے, وہی میں آپ کو بتائی تھی اسٹارٹنگ میں کہ نیچرل پروسیجرز کی طرف لوگ جانا شروع ہو گئے کہ اپنی ہی بیوٹی کو انہانس کریں اور انڈر دا نائف نہ جائیں تاکہ ٹائم پیریڈ بھی تھوڑا کم لگے. اور بعد میں کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں نا, آپ نے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا ہوتا ہے, اگر آپ سرجری کرواتے ہیں اس کا پورا ایک پروٹوکول ہوتا ہے. تو لوگ کہتے ہیں کہ ایسا ٹریٹمنٹ ہو کہ جو ہماری اپنی نیچرل بیوٹی بھی ہو اور اس میں بالکل ایک روبوٹک فیس بھی نہ لگے, مطلب 100% بھی فیس اس طرح لگے کہ آپ کے ایکسپریشن ہی ختم ہو جائیں. تو لوگ اب نیچرل کی طرف جانے لگے اور پاکستانی جانے لگے. لیکن وہ انڈر دا نائف تو نہیں گئے لوگ, وہ تو فلرز ہیں جس سے لیکن اب وہ اس کو بھی وہ کہتے ہیں نا کہ فلر بھی ہم نہ لگوائیں تو ہم ایکزوسومز کروا لیں یا ہم سکن بوسٹرز لگوا لیں, وہ نیچرل ہو جائے گا نا. تو فلرز تو بالکل ایک آرٹیفیشل لک دیتا ہے نا. کیا گورے رنگ کا زمانہ پرانا ہو گیا؟ نہیں, ہمارے پاکستان میں تو کبھی بھی نہیں ہوگا. لوگ تو ابھی بھی ہمارے پاس آتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا بہت اویئرنیس اس طرح ہو گیا کہ جس طرح اب ہماری جینزی جو ہے جنریشن, وہ اب کہتی ہے کہ ہم اپنے باڈی شیمنگ نہ ہو اور اپنے کلر میں بھی وہ سیٹسفائی ہیں. لیکن ہماری جو پرانی جنریشن ہے جنہوں نے شادیوں کے لیے درست ہر وقت بر وقت. ویلکم بیک جی. رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بات کرتے ہیں سسٹینیبل فیشن کی. اس کانسیپٹ کا ہی نہیں پتہ بہت سارے لوگوں کو. ہمیں کیا ہوتا ہے شعیب, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ایک سوٹ لیا, اس کو بس رکھا ہوا الماری میں, یوٹیلائز بھی بڑا کم ہوتا ہے. نیا ایونٹ آیا, نئے کپڑے لے لیے. اب دیکھیں کہ ہمارے انوائرمنٹ پہ اس پہ کتنا برا اثر ہوتا ہے. ہم انوائرمنٹ کی بات کریں کہ اپنی کیپیسٹی میں ہم کیا کر سکتے ہیں, ہماری بجٹ پہ, ہماری پاکٹ پہ یہ کتنا بھاری پڑتا ہے, ہمیں اس بات کا بھی اندازہ نہیں ہو رہا ہوتا. اس میں سادی سی بات یہ ہے کہ ابھی آپ جائیں نا اپنے وارڈروب میں, اسے کھولیں, اس میں آئی ایم شیور بہت سے کپڑے ایسے ہوں گے جو کہ آپ نے پورے سیزن میں نہیں پہنے ہوں گے. اچھا شعیب, شکر ہے کہ میں نے اس چیز کو ختم کیا ہے. دیر واز اے ٹائم جب مجھے کپڑے بھرنے کا بڑا شوق تھا, اتنے کپڑے اتنے. اب جو مجھے نہیں پہننے ہوتے نا, ابھی بھی آئی ایم ینگ بٹ میں یہ کرتی ہوں کہ
اب میں نکال کے یا دے دیتی ہوں کسی کو یا میں اس کو یوٹیلائز کرتی ہوں. دوپٹہ چینج کر لیا, ٹراؤزر چینج کر لیا, جولری ایسیسریز کے تھرو, تو وہ اس طریقے سے آپ اس کو دیکھیں آپ دوبارہ پہن سکتے ہیں, ایک طرح سے اس کے ری اسٹائل کر سکتے ہیں اس کو. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اوور آل. اینڈ دین میں نے یہ نوٹ کیا کہ میرے بہت سارے پیسے بچ جاتے ہیں. تو آج بات کرتے ہیں سسٹینیبل فیشن کی کہ کس طریقے سے اس وقت جو کپل ہمارے ساتھ موجود ہے جس طرح سے یہ لے کے چل رہے ہیں اپنے بزنس کو, اس میں یہ ہے کہ جو ویسٹ مٹیریل ہوتا ہے یہ اس سے کپڑے بناتے ہیں. اور لٹرلی ہم نے ایک جگہ پہ وہ شرٹ کسی کو پہنے دیکھی تھی اینڈ وی ور لائک کہ اتنی خوبصورت شرٹ ہے, اور ہم نے لائک واو واو لٹرلی. تو وہ اس اتنے وقت ہمیں پیارے معلوم پیارے نہیں تھا کہ ویسٹ ڈیزائن مٹیریل سے بنی ہوئی ہے. ہمیں جس نہیں پتا آسکڈ تھا. ہر کہ اچھا یہ کہاں سے آپ نے لی, جب انہوں نے بتایا جی وہاں سے منگائی, اور جب انہوں نے یہ کہا جی وہ ویسٹ مٹیریل سے بنواتے ہیں, وی ور لائک دس از ہیپننگ ان پاکستان. کیونکہ نارملی دیکھیں ہوتا ہے نا کہ کانسیپٹ ہوتا ہے, بات ہو رہی ہوتی ہے, ڈسکشن بھی ہوتی ہے, بٹ ان ایکچولی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہوتا. اور اس میں ایک اور جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو لوکل آرٹیزنز ہیں وہ انوالوڈ ہیں. یعنی آپ ان کو آئیڈیا دیتے ہیں, ان کو آپ مٹیریل دیتے ہیں, اور وہ اس کو پھر ایک ایسا زبردست پیس بنا کے بھیجتے ہیں نا کہ آپ کہتے ہیں واو. ایگزیکٹلی. تو آپ کی ملاقات کرواتے ہیں اس زبردست سے کپل سے, اور ہمیں کیوں لگاتے ساتھ یہ کپل ہی ہے, تو کیونکہ بھائی جان ذرا خاموش تھے. تو ہم نے کہا کہ آپ دونوں آپس میں ہسبینڈ وائف, ہم نے کہا پتہ ہے کیوں کہہ رہے, کیونکہ ان کے جو میاں صاحب ہے خاموش. ثنا خان اور سید فراز علی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. بالکل صحیح. ہاں, خاموشی باہر والوں کے لیے ضروری ہے, برتن گھر میں بچتے رہتے ہیں. شادی کو کتنے سال ہو گئے ہیں؟ الحمدللہ 15 سال. ماشاءاللہ. 15 سال میں لڑائی ہوئی ہے تو منایا کس نے؟ میں ذرا انڈورسمنٹ چاہ رہا تھا. لڑائی ہوتی کس بات پہ فراز صاحب؟ بڑی بڑی چھوٹی باتوں پہ ہوتی ہے, اور جو بعد میں ریلائز ہوتا ہے کہ یار یہ کن باتوں پہ لڑائی ہو رہی ہے, مطلب اس کا کوئی لاجک ہی نہیں بنتی. تو پھر آپ کہتے ہیں آئی ایم سوری, پھر مجھے ہی کرنا پڑتا ہے کیونکہ آئی کانٹ ون ایکچولی. ہسبینڈز کانٹ ون ایکچولی. یا بالکل. لیٹ می پٹ اٹ ان دس. مجھے لگتا ہے کہ ہار کے بھی میں جیت جاتا ہوں. تو اوئے ہوئے ہیوی. اچھا یہ جملہ اتنا اچھا اس لیے بھی میں کہوں گا کہ دیکھیں دونوں ماشاءاللہ پڑھاتے ہیں, آپ این سی میں پڑھا رہے ہیں اور آپ ماشاءاللہ یونیورسٹی میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے ماشاءاللہ, پڑھا بھی رہے ہیں, ساتھ اس کو لے کر بھی چل رہے ہیں. تو اب آ جاتے ہیں جو سسٹینیبل فیشن کانسیپٹ تھا, کس کے دماغ میں پہلے آیا؟ کافی عرصے سے تھا. جب ہم آسٹریلیا میں تھے تو ہم کافی عرصے سے آبزرو کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل برانڈز اپنے آپ کو ٹرن کر رہی ہیں. اور جب 2018 میں ہم اپنی ڈگریز ختم کر کے, فراز اپنے ماسٹرز کی ڈگری ختم کر کے واپس آئے, تو ہمیں اندازہ ہوا کہ پاکستان میں وہ پریکٹس نہیں کیا جا رہا, بٹ وہ سرکولیٹ ہو رہا ہے ان دا فٹرنیٹی. بٹ اگین کمنگ ان ٹو اے پاکستانی سوسائٹی ویئر وی آر ججڈ بائی آر اسٹیٹسز, اور پھر ہم جج کرتے ہیں ایک دوسرے کو کہ یار یہ کپڑا ریپیٹ ہو گیا ہے. میں خود ٹو بی ویری آنیسٹ ایک پوائنٹ تک تھا کہ جی یہ نا فلاں کی شادی میں پہن لیا تھا, اب اسی میں وہ گیسٹ آئیں گے تو وہ نہیں پہننا چاہیے. سوشل میڈیا پہ اس میں تصویر ہے تو اب دوبارہ کیسے اپلوڈ کر سکتے ہیں؟ یہ ہمارے دماغ کے مسئلے, یہ بہت دماغ کے مسئلے ہیں, اور یہ بہت زیادہ تکلیف دہ تھے. تو 2019 میں لکیلی شاید اللہ میاں ہمارے ساتھ تھے, اور ان کو یہ کرنا تھا کہ ہم کچھ پاکستانی فیوچر یا پاکستانی جنریشن, آنے والی جنریشن کے لیے اس کو بیٹر بنا سکیں. ایز اے ہیومن ہمارا ایک طریقہ ہوتا ہے, پہلے ہم اپنے آپ کو برباد کرتے ہیں, اپنے انوائرمنٹ کو برباد کرتے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں ہم نے برباد کیسے کر دیا, اب اس کو صحیح کر لیتے ہیں. سو ہم نے اس میں سے تھوڑا سا ایک انیشیٹو یہ لیا کہ 2019 میں ایک موومنٹ چلی تھی 14 اگست کو, نو پلاسٹک موومنٹ. سو ہم نے اپنا آغاز وہاں سے کیا. ہم نے ایک ٹوٹ بیگ سیا جو ٹیکسٹائل ویسٹ سے تھا, پھر اس میں ہم نے ملٹیپل مٹیریلز کو انکارپوریٹ کرنا شروع کیا, اینڈ کووڈ تک ہم صرف ٹیکسٹائل ویسٹ ٹوٹ بیگز کر رہے تھے ود ویئربل آرٹ موومنٹس, کیونکہ فراز کا تعلق فائن آرٹ سے ہے. سو اینڈ میں فیشن ڈیزائنر تھی بائی ڈگری, تو ہم نے اس کو کمبائن کرا. پھر آہستہ آہستہ ہمیں ہوا کہ ٹوٹ بیگز کے ساتھ ساتھ یہ چیز بیسیکلی سرکولر فیشن میں آنی چاہیے. بیسیکلی کانسیپٹ کہ ضرور دیکھیں ایز اے سب کانٹیننٹ ہم وی آر اے ویری سسٹینیبل نیشن. ہمارے دادائیں اور نانیاں, ایون مائی مدر یوز ٹو سرکولیٹ آر کلوتھس فار ایجز, کہ میری شرٹ تھی جو میری بہن کو مل گئی تھی, پھر میری بہن کی میری بھانجی کو مل گئی تھی, اور پھر وہ جب تک پوچھا نہیں بن گئی تھی وہ نہیں گئی. بٹ ان دا کرنٹ ٹائم ہم بڑے مٹیریلسٹک اور بہت اسٹیٹس کانشیس ہو گئے. سو دا پوچھا والا کانسیپٹ وینٹ بیک. اگر آپ اپنے سراؤنڈنگز میں آج دیکھیں تو آپ کو ایون اپنے فرنیچر میں, اپنے وارڈروب میں, اپنے کھانوں میں, اپنے پریزنٹیشنز آف فوڈ میں بھی وہ 50 سال پرانی ریتی رواج, وہ طریقہ جس کو اب ہم کنٹمپرری فیشن یا کنٹمپرری انٹیریئرس کہہ رہے ہیں, وہ واپس آتا جا رہا ہے. بیکاز ہسٹری کی ایک اور فیشن کی ایک
फिलॉसफी है कि आफ्टर 50 years इट रिपीट्स इटसेल्फ. बट हम जो थे, हम सिर्फ इस कॉन्सेप्ट से चले थे कि हमने पाकिस्तान को और आने वाली जनरेशन को जो सिर्फ बातों पे नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा एक सर्कुलर फैशन इन्वायरमेंटल पॉइंट से देना चाहिए. तो हमने इसको शुरू किया, हमने धुंधली ज़मीन इसका नाम रखा कि हमने ज़मीन को धुंधला कर दिया है और अब हम उसमें से ही अपना सामान निकाल रहे हैं. फिर इंटरकनेक्शन इस तरह आया कि जी थोड़ा रिसर्च करना शुरू किया तो पता चला कि जी सेंट्रल प्रोविंसेस में जो हमारा सिंध बनता है और पंजाब बनता है, उसके आर्टिजान्स आर डाइंग ऑफ. उनसे काम नहीं लिया जा रहा. एक लिमिटेड पैटर्न है जो चल रहा है. सिंध में ब्लॉक प्रिंट बड़ा फेमस था. वी कनेक्टेड विद अ लॉट ऑफ आर्टिजान्स इन बिच्छा. वहाँ से हमने अपने आर्ट्स उनको दिखाया, उनके वेजिटेबल डाइट्स को समझा, इको ट्रांसफॉर्मेशंस को समझा, और करते करते हम सेंट्रल पंजाब तक आ गए, जहाँ हमें एक सर्वे के थ्रू पता चला, पर्सनल सर्वे के थ्रू, कि जी एक ज़माने में यहाँ पे बहुत खड्डियाँ हुआ करती थी जो बेहतरीन आपका ब्रोकेड और अच्छा वूल जनरेट करते थे. और बहावलपुर हमेशा से आप लोगों को याद है कि चुनरी के लिए मशहूर था, बहुत फेमस था, गोटे के काम और चुनरी. एंड इट इज़ ऑल डाइंग पार्ट. हम चिकनकारी हमारी ख़त्म हो रही थी. तो एक कॉन्वर्जेशन में मुझे पता चला कि एक फैक्ट्री हुआ करती थी जिसमें आर्टिजान्स बैठते थे और वो एंसेस्ट्रल थी. उनकी फैमिली दर फैमिली चल रही थी आज़ादी से पहले से. एंड आज पॉइंट ये आ गया था कि उनके पास काम नहीं था और अपना घर चलाने के लिए उन्होंने उस आखिरी खड्डी को भी आग लगा दी थी. तो उससे फिर हमने कनेक्ट करना शुरू किया कि लेट्स सर्च. हाँ, हमारा एक रूल था, वो ये था कि हम टेक्सटाइल वेस्ट ही को लेकर चलेंगे. और उसके अलावा हमने फैक्ट्रीज में देखना शुरू किया, हमने मार्केट सर्वे करने शुरू किए कि कौन लोग हैं जो उस टेक्सटाइल को डंप कर रहे हैं. सही. जिस तरह एज अ थर्ड नेशन कंट्री हम बेसिकली इंटरनेशनल ब्रांड्स के लिए एक टेक्सटाइल लैंडफिल हो गए थे. ठीक है, अगर आप अपने चारों तरफ देखें तो कराची में एक ज़माने में मैंग्रोव्स बड़े फेमस होते थे, और आपके सर्बियन बर्ड्स और आपके साइबेरियन बहुत सारे और विंटर बर्ड्स की नस्लें वहाँ आया करती थी. सही. Once we started the denim industry and we got globalized with the fashion, आज वहाँ पे सिवाय स्मेल के, चोक्ड लाइंस के कुछ नहीं है, और वो बर्ड्स अब नहीं आती यहाँ पे. लेकिन इसमें लेट मी ऐड, क्योंकि हम इसको देख रहे, मैंग्रोव्स पे उन्हें फिर काम हुआ जी. लास्ट 2-3 इयर्स में देखा मैंग्रोव्स पे गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया, फिर वो बर्ड्स वापस आना शुरू हुए. लेकिन जब आप सोचते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, एक्शन लेते हैं, तो चीज़ें बेहतर होती हैं. और उसकी थोड़ी सी कभी कभार हमें ना माइन्यूट वे में करनी पड़ती है, एक्सपोजर करना पड़ता है. बिल्कुल. और अब अल्हम्दुलिल्लाह उस मैंग्रोव्स को हम क्लीन करते जा रहे हैं, क्योंकि अब अवेयरनेस बढ़ गई है. तो हमने धुंधली ज़मीन को उसी तरह रखा, और अभी तक का यही टारगेट है. सो सैदपुर में प्लेसमेंट की रीज़न भी यही था कि वहाँ के आर्टिजान्स को भी कनेक्ट किया जाए. इस्लामाबाद इटसेल्फ बैक इन द एजेस वाज अ विलेज जहाँ से हरीपुर कनेक्ट होता था, एबटाबाद कनेक्ट होता था. तो being in the center now has made it easier for us. तो उससे लोग कनेक्ट ज़्यादा बेहतर तरीके से कर पाते हैं ना. मार्केट किस तरह से आपने इसको करना शुरू किया? बिकॉज लोगों को इस कॉन्सेप्ट से इंट्रोड्यूस करवाना है, एंड देन एक्सेप्टेंस, एंड देन जहाँ पर हम देख रहे होते हैं कि लोग जाते हैं ना जी फलाने ब्रांड के पास जाएं, बिकॉज अब ब्रांड कॉन्शियस भी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा हो गए. सो ऐसे में एक्सेप्टेंस, अवेयरनेस, इन चीज़ों पे कैसे काम किया? मैंने तो बिल्कुल भी नहीं किया एक्चुअली. इसकी वजह कि मैं इसको एज एक पैशन प्रोजेक्ट लेके चल रहा हूँ, और मेरा मकसद भी ये है कि जाहिर सी बात, जो आप माशरे में चीज़ें कम होती हैं, और जब कम होती हैं तो लोगों को पता चल जाता है. ठीक है, तो मैं ज़ाहिर एक समझें, एक मेरा एजेंडा है टुवर्ड्स एक सोसाइटी के लिए कि एज एन आर्टिस्ट मैं काम कर रहा हूँ. मुझे एज ए फैशन नहीं पता ये, क्योंकि मेरी गंगा थोड़ी उल्टी बहती है. तो हम इम्परफेक्शन को सेलिब्रेट करते हैं. जैसे अभी सना ने जो कपड़े पहने हुए हैं, ये भी रिवर्स मटेरियल पे है. एक्चुअली ये अगर देखा जाए, इसका फ्रंट सामने वाला है, और बैक वो है जो जब वो ब्लॉक प्रिंट्स करते हैं ना, तो ख़राब हो जाता है. तो वो जो अनइवन सरफेस है, मुझे वो चीज़ें अच्छी लगती हैं. तो हमारी थोड़ी सी चीज़ें ना रिवर्स हैं, क्योंकि हम इम्परफेक्शन को सेलिब्रेट करें. तो बाकी इन टर्म्स ऑफ जो आपका सवाल है कि किस तरह लोगों को पता चलता है, आई थिंक इंस्टाग्राम का एक पेज है, प्लस स्टूडियो है जिसको आप शॉप कह सकते हैं. हमारा जो क्लाइंटेल है बड़ा नीश मार्केट है, क्योंकि हर कोई ये कॉन्शियस फैशन की तरफ आता नहीं है, क्योंकि
ظاہر سی بات ہے ان کو شاید وہ امپرفیکشن کو اتنا پسند کرنا آئی تھنک تھوڑا مشکل ہوتا ہے. پر یہ کہ آہستہ آہستہ چیزیں ہو رہی ہیں, لوگوں کو پتہ چل رہا ہے, جو ہمارے بائرس ہیں وہ آتے ہیں اور اسی طرح مارکیٹ ہوتی ہے. اور اس میں دیکھیں دو طرح سے لوگ آتے ہیں نا, ایک وہ جو کہ آئیں گے کہ جسٹ ٹو ہیو ون آرٹیکل فرام یور اسپیس, کہ چلو جی ہم کہہ سکیں کہ ہمارے پاس ایک یہاں سے بھی آرٹیکل ہے. ہوتے ہیں ایسے کانشیس لوگ جنہیں ہر برانڈ کا ہی چیز چاہیے ہوتی ہے تو وہ آپ کے پاس بھی آتے ہیں. پھر ایک ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں نہیں ہم نے آپ کے پاس یہ ہے نا, چونکہ وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں the core concept of this actually کہ سسٹینیبل فیشن کی طرف ہمیں بڑھنا ہے. سو یہ جو دوسرے والے لوگ ہیں یہ کتنے زیادہ کنیکٹڈ ہوئے ہیں آپ کے ساتھ؟ آئی تھنک اس کا جواب ثنا زیادہ بہتر دے سکیں گی. دوسرے والے ورڈ آف ماؤتھ سے جب آئے, لیٹس سے آؤٹ آف 100 we have 20% of that clientele that is coming to us, but وہ بہت لوئل ہے, بہت زیادہ لوئل ہے کہ اگر انہوں نے گارمنٹ خریدا ہے تو اس کو پرکھا ہے, اس کی کوالٹی کو پرکھا, کیونکہ ہم کوالٹی پہ نہیں کمپرومائز کر رہے ہیں. ایون جو ہم ویسٹ ٹیکسٹائل لے رہے ہیں وہ ہائی 100% کاٹن لان, 100% کاٹن, 100% وول وہی لے رہے ہیں. تو انہوں نے جب اس کو پرکھ لیا تو وہ پھر پیچھے نہیں ہٹ رہے, وہ پھر وہ فیملی ٹو فیملی بھی جا رہا ہے. بات اور بھی میں بتاؤں, ہمارے جیسے ہوتا ہے کہ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ آپ کا اب نیکسٹ کیا آئے گا, ہم لوگ ڈیسائیڈ نہیں کر پاتے. اس کی وجہ تو جو اسٹور میں جو ابھی ہمارا کپڑے لگے ہوئے ہیں وہ جب تک ختم نہیں ہوں گے ہم نئے پروڈیوس نہیں کرتے, کیوں ہماری سیریز یا کوئی اس طرح کے نہیں. وہ نہیں ہے کہ یہ اسپرنگ کلیکشن ہے, یہ سمر کلیکشن ہے, یہ آٹم کلیکشن ہے. فقط ہمارا ایک ہی ہوتا ہے نا سیزن کے. جی جی فیبرک سارے فیبرکس ہوں گے آپ کے پاس. جی جی, اور فقط ایک ہی ماسٹر جی ہمارے, ایک ہی آپ آئیں گے تو ایک ہی وہ ہیں اور وہی پروڈیوس کریں. ماس پروڈکشن ہے ہی نہیں. جب تک وہ چلے نہیں جائیں گے سارے کپڑے ہم دوبارہ اور نہیں بنا سکتے. اچھا, لیکن ڈیزائنز میں کیسے چینجز لاتے ہیں؟ بیکاز وتھ ٹائم ڈیزائنز بھی تو چینج ہوتے ہیں, لوگوں کو بھی ڈفرینٹ کچھ دیکھنا ہوتا ہے, اس کو کیسے ڈیزائن وہ اس طرح بھی چینج ہو جاتے ہیں کہ جو ہمارے پاس فیبرک آتا ہے نا وہ اتنا ڈفرینٹ ہوتا ہے. جیسے سے بہت ساری کمپنی نے آپ نے لوکل بنوایا, اس کا 200 میٹر بچ گیا, وہ ہم پرچیز کر لیتے ہیں لوکل مارکیٹ سے. تو وہ اس مٹیریل کے اندر ہی اتنی پاسبلٹی ہوتی ہے کہ ہم جو کرتا بناتے ہیں وہ ایز اے ڈیزائن وائز خود ہی منفرد ہوتا ہے. جی بالکل, اور ہمارے سارے پیسز ون آف اے کائنڈ ہوتے ہیں. یعنی ظاہر سی بات ہے اب 20 میٹر آیا, اب 20 میٹر کے بعد وہ دوبارہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے, تو وہ آلریڈی ڈیزائن وائز چینج ہو گیا. تو پھر آپ کوئی جوڑا وہاں سے لیتے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسے ہمارے اور ہم اس کا ریکارڈ رکھتے ہیں کہ وہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ جو آپ نے کوٹ پہنا ہوا ہے یہ 3 ہی بنے ہیں, تو وہ ایک پراؤڈ بھی ہوتا ہے کہ یار میرے پاس سے 3 ہی جیکٹ بنے ہیں. تو اسی طرح اکنامیکل کیسے ہے؟ اکنامیکل اس طرح ہے کہ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی پروفٹ کاسٹنگ نہیں رکھیں. ہمیں جو آرٹیزانس کو دینا ہے ہمارا وہ کاسٹ نکل آ سکے. اگر ہم مارکیٹ میں بگ برانڈ سے کمپیئر کریں تو ہمارا کام کا پروسیس بہت لمبا ہے. ہم یوزلی ہمارے اگر آرڈرز بھی آتے ہیں تو ہم ان کو 10 days لیتے ہیں, کیونکہ فار ایگزامپل سبین نے ہمیں آرڈر دیا اور سبین نے بتایا کہ جی میں میڈیم پہنتی ہوں, پہلے وہ فیبرک جنریٹ ہوگا. سو دیٹ ہم جو چارجز کر رہے ہیں وہ صرف چارج اپنے آرٹیزان اور ٹائم کنزیومر کی کر رہے ہیں. ہم پروفٹ صرف اس لیے جنریٹ کر رہے ہیں کہ جو لوگ ہم سے کنیکٹڈ ہے ہم ان کو پیسے دے سکیں, ان کو وہ کر سکیں. اور جو جس طرح آپ نے پہلے ذکر کیا بھٹ شاہ, پھر آپ نے ذکر کیا بہاولپور اور بہت سی اور جگہوں کا, ایسے میں کیا کے پی سائڈ, کشمیر, گلگت کے وہاں کے آرٹیزنس کو بھی آپ لوگ ٹچ کریں کہ ایسا کوئی کام جو کہ وہاں کا تھا لیکن اب آپ کو لگتا ہے کہ ڈائی ڈاؤن ہو رہا ہے؟ بالکل, ہری پور ابھی ہمارا ٹارگیٹ ہے. آئی ہیو کم اکراس اے لاٹ آف ویمن آرٹیزانس جو ہری پور کی ایک اسپیشل کڑھائی ہوتی ہے وہ کرتی تھیں, اور وہ اب لمیٹڈ فیکٹریوں میں رہ گئی ہے جو کہ اپنے ہوم بیسڈ ورک شاپس ہیں. سو ہم ان سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ان کو لے کر آئیں, بٹ ابھی ایزی ایکسیس ہمارا سینٹرل پنجاب اور جہاں پہ کنیکشنز بلڈ ہو چکے ہیں. جی بیکاز ہم نے ریسنٹلی یہ دیکھا کہ بہت سی جگہوں پر جب سے ای کامرس والا کانسیپٹ آیا تو اب آرٹیزنس کو پتہ ہے کہ اچھا اگر پہلے ہم کام بہت لوکلی کر رہے تھے تو ابھی اگر سیکھ لیا ڈیجیٹل مارکیٹنگ تو وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کو ٹچ کر رہے تھے. لیکن آپ لوگ پرابلی اس پہ کام کریں گے جو کہ بالکل ڈائی ڈاؤن ہو رہا تھا اور ان کو آپ نے زندگی دی ہے. مستقل ہم لوگ کی ایک تلاش رہتی ہے ان ٹرمس آف آرٹیزنس. اب دیکھیں ڈفرینٹ جو ریجنس ہیں ان میں ڈفرینٹ طریقے کے کام ہو رہے ہیں اور وہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو وہ کرائیں. تو مستقل ہماری ایک سفر رہتا ہے, ڈھونڈتے رہتے ہیں جہاں بھی جس جگہ پہ اچھے ہمیں آرٹیزنس ملتے ہیں وہاں سے ہم اپروچ کرتے ہیں. ریسنٹلی میں وہاں چترال میں تھا تو میرا ٹارگیٹ یہ تھا کہ میں لوکل کمیونٹی کو ڈھونڈوں, وہاں کی جو منفرد چیزیں ہیں جو وہ لوگ بننے کا ان کا ایک خاص وہ ہے
تو وہاں سے بھی لے کر آئے, پھر ہم وہاں سے بھی اس طرح, تو مستقل کوئی خطہ خاص نہیں ہے, ہم مستقل ڈھونڈ رہے ہیں پورے پاکستان سے. ہاں, تو ہاؤ ڈو یو مینیج ٹائم کے لحاظ سے, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ اینڈ دین آپ خود پڑھاتے ہیں, کیسے مینیج کیسے ہوتا ہے؟ بیکاز بزنس کوئی بھی ہو, بے شک آپ کے اپنے پروفٹ کے لیے نہیں ہے, بٹ ایک انیشیٹو تو ہے نا. مینیج اس طرح ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کہ ہماری بلک پروڈکشن نہیں ہے, ٹھیک ہے. کسٹمرز ہمارے ناراض رہتے ہیں, وہ اس لیے کہ ہم ان کو ٹائم پہ نہیں کرتے, اب کیونکہ ہم کلائنٹ ٹو کلائنٹ کام کرتے ہیں, اور ہمیں کوئی دوڑ تو ہے نہیں کہ ہمیں کسی سے وہ کرنا ہے, مقابلہ ہے نہیں, تو آرام سے کام کرتے ہیں, اپنے پیس پہ کام کرتے ہیں, اور ہم ان کو بتا دیتے ہیں اگر آپ کانشیس فیشن اور اس پہ انویسٹ کر رہے ہیں جو سرکولر فیشن ہے جہاں پہ پروڈکشن ماس نہیں ہو رہی, تو پھر آپ کو یو ہیو ٹو ویٹ, تو ان کو ویٹ کرنا پڑے گا, اور ہم اپنی اس سے نہیں ہٹتے. تو آئی تھنک ہمارا کام اسی طرح سلو ہی چلتا ہے, سلو اینڈ اسٹیڈی ونس اے ریس. اوکے, مطلب آرام سے بس کام کر رہے ہوتے ہیں. بس کام کر رہے ہوتے ہیں. ہاں, جابز یہ ہیں کہ جابز ہمارا ایک ٹائم سیٹ ہے, اس کے بعد جو چیزیں ہیں یا تو اس جاب ٹائم سے پہلے یا اس جاب ٹائم کے بعد ہے, جس میں ہم فیملی کو بھی ساتھ لے کر گھر کا ٹائم کیسے ملتا ہے. آئی تھنک آپس کا ٹائم وہی ٹائم ہوتا ہے کہ جو ہم ورک شاپ میں کھڑے ہو کر ایک دوسرے کے ساتھ تو میں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ بٹن یہاں لگا دیتے ہیں. جیسے ابھی ہم ریسنٹلی وی ڈیسائیڈڈ کہ ہم عید کی کلیکشن نکالتے ہیں. اب عید کی کلیکشن میں ہمیں کڑھائی نہیں کروانی, ہمیں مشینی اڈا نہیں کروانا. سو اب ہم اس دوڑ پہ نکلے ہوئے تھے کہ ہم کہاں سے ویسٹ ہوا ہوا گوٹا لے لیں, ویسٹ ہوا ہوا ہینڈ کرافٹڈ گوٹا لے لیں یا کچھ ایسی چیزیں. سو اب ہم نے اس پہ ہنٹ شروع کیے, بٹ اس ڈیسیژن کو لینے میں ہماری بہت ساری سمٹس, ہاں بہت ساری سمٹس بیٹھی ہیں. بیکاز ایک تو گھر میں ساتھ رہنا, اس کے بعد بزنس ساتھ کرنا, میرا خیال ہے آپ دونوں تو ڈبل جنگ لڑ رہے ہیں. جی جی, اور جیتتی آپ ہیں. ہاں ہمیشہ اللہ کا شکر ہے, اور میں ہار کے جیت جاتا ہوں. وہ جملہ واقعی خوبصورت ہے. دیکھیں آپ کے پاس آپشن بھی اور کوئی نہیں ہے یہ کہنے کے لیے, جیتنے کے علاوہ آپشن بھی کوئی نہیں ہے. جی جی. سر کوئی میسج جب دینا چاہتے ہو ہماری آڈینس کو, اسپیشلی وین اٹ کمز ٹو سسٹینیبل فیشن؟ آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ جیسے میں نے بتایا کہ دوڑ نہیں ہے اور کوئی مقابلہ نہیں ہے. جب آپ کا کسی سے مقابلہ ہی نہیں ہوتا تو آپ اپنی پیس پہ چلتے ہیں, ٹھیک ہے. اور میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ اس اسٹیج پہ مجھے شاید میسج, مجھے نہیں پتا کہ یہ میسج ہے یا میری ایک بات ہی ہے. میں اپنا کام کر رہا ہوں اور لوگوں کو بھی اپنے ہی کام کرنا چاہیے, اپنے طریقے سے, اپنے پیس پہ. اور جو میں کام کر رہا ہوں آئی تھنک تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس کو لوگوں کو سمجھنے میں, اس کا میں ویٹ کر سکتا ہوں. بالکل, اینڈ یو آر ویٹنگ فار دیٹ. میں ثنا, آپ کو کوئی میسج میں اسپیشلی خواتین کو؟ خواتین یار کم پیسے خرچ کریں, اور ناٹ بیکاز اٹس وردی, بٹ اٹس جسٹ دیٹ کہ تھوڑا سا اسمارٹ تھنکنگ کر کے اور ایک اچھا انوائرمنٹ دے دیں ہم اپنے آنے والی جنریشنز کو. ہماری جنریشنز ویسے ہی بہت لیکنگ میں جا رہی ہیں, بہت شارٹ کٹس ڈھونڈ رہی ہیں, تو کہیں ان کو ایک فوکسڈ دے دیں تاکہ وہ پاکستان چھوڑ کے بھی نہ جائیں, اور تاکہ ان کو پتہ ہو کہ یہاں ہیلدی انوائرمنٹ کے ساتھ ہمیں چیزیں مل رہی ہیں. تو یہ ایک ہے کہ کانشیسلی میرا کانشنس یہ ہے, کمنگ فرام دا ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو آلسو, آئی ڈیل وتھ کڈس جن کو صرف یہ ہے کہ ڈگری ختم کریں اور ہم پاکستان سے نکل جائیں, یا ہے کیا. تو ان کے لیے میں ذرا زیادہ فوکسڈ ہوتی ہوں کہ جی ہم, میرا کانشیسلی یہ ایک ایفرٹ ہے کہ میں پاکستان کو اس طرح کر سکوں کہ وہ بچے یہیں رہیں, یہیں گرو کریں, اور ان کے لیے ہم ایک ہیلدی انوائرمنٹ بنا سکیں. آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا, کیونکہ آپ روزانہ کی بنیاد پہ دیکھتی ہوں گی اسٹوڈنٹس نا, ان کی گفتگو آپ تک پہنچ رہی ہوتی ہے, وہ آواز آ جاتی ہے کانوں میں کہ بس باہر جانا ہے. بالکل بالکل. اور وہی بات ہے کہ باہر کے جو حالات ہیں وہ پتہ نہیں ہوتے. بالکل, وہ پھر یہاں پہ جو پوٹینشیل ہے جو رہ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ, وہ اپنی ایکچوئل اسٹرگلس تو شیئر ہی نہیں کر رہے ہوتے نا, وہ یہی بتا رہے ہوتے ہیں بس کہ لوگوں کو لگ رہا تھا تصویریں آ رہی ہیں چار تو ایوری تھنگ از فائن اینڈ گڈ, لیکن ہرڈلس ہر جگہ پہ. وہ انسٹاگرام کی لائف تھوڑی سی وہ لگتی ہے نا بہت اچھی, تو اس سے بھی لوگ ریل ورسز ریئل. اور آپ اگر آسٹریلیا رہے ہیں تو آپ کو بہتر پتہ ہے, آپ گائیڈ بہتر کر سکتے ہیں کہ اچھا جی کیا زندگی وہاں پہ ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر کسی کے لیے چیلنجنگ, لیکن سم ہاؤ چیلنجنگ ہوتی ہے. اپنا ملک اپنا ملک ہے, چیلنجز تو زندگی میں ہوتے ہیں یہاں پر بھی وہاں پر بھی, تو وہ آپ اپنے ملک اپنوں کے پاس رہ کے چیلنجز فیس ضروری آپ نے کسی اور لینگویج میں فیس کرنا ہے, اردو میں کر لیں. یہاں پر ایک ٹھہراؤ ہے جو کہ وہاں نہیں ہے. ایبسلیٹلی وہاں تو بھاگ دوڑ ایسی ہے کہ آپ اس پیس پہ چلیں تو
गुम जाते हैं और वो भाग दौड़ है क्या समझ ही नहीं आती, समझ इंसान। नहीं आती Exactly. एब्सोल्युटली बस भागे जा रहे हैं। भागे जा रहे हैं। तो भागना नहीं है, आपने बड़ा अच्छा कहा, ठहराव ये बड़ा जरूरी है जिंदगी में, ठहराव बहुत जरूरी है। अपनी पेस पर काम करें, जिस भी पेस पर आप कर रहे हैं, और उसको एंजॉय करें। फरासत थैंक यू वेरी मच, सना बहुत शुक्रिया आप आई, थैंक यू एंड ऑल द बेस्ट। आप लोग जिस तरीके से माशाल्लाह बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट को लेकर एक्चुअली लेकर चल रहे हैं। नाज़रीन एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। पाकिस्तानी खाने ज़बान पे लगे तो छूटते नहीं हैं, और अगर कपड़ों पे लगे तो वो कोरमे को आउट ऑफ साइट कर देगा। कढ़ाई से भी फाइट कर लेगा। कौन? ब्राइट, क्योंकि नए ब्राइट का बेस्ट एवर फॉर्मूला गहराई से दाग निकाले। आपके रेस्टोरेंट का मेन्यू आपकी यूनिफॉर्म में भी नजर आता है। इसीलिए तो ये काम ब्राइट और आपको दिया जाता है। मंथली प्रो मैक्स प्लस के साथ 200 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS के साथ रहें कनेक्टेड पूरा महीना। इसके साथ मिले जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग, मोबाइल इंश्योरेंस और ढेरों डिस्काउंट्स भी सिर्फ 2300 रुपए में। डायल *7331#। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। क्या हम यहाँ हारने आए हैं? तो क्या हम उन्हें गोल करने देंगे? ऐसे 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 क्यों क्यों? ऐसे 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 क्यों क्यों? ऐसे ऐसे क्योंकि आ गया नया लीज मैक्स, जिसके ऐसे ऐसे शुगर है मैक्स क्रश, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, द अल्टीमेट पोटैटो चिप एक्सपीरियंस। यूफोन के सुपर 5 में डेटा यूफोन सुपर 5 ऑफर, लगाए 1 और एंजॉय करें 5 तो 200 GB डेटा। अभी *747# मिलाएं, क्योंकि यूफोन के पास डेटा एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन, तेजी से आराम पहुंचाए। इनो। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें, तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन, तेजी से आराम पहुंचाए। इनो। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें, तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज नॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। मतलब क्या स्ट्रॉन्गर पेप्सी का? मतलब कमाल। क्या टेस्ट है यार? वो टेस्ट है क्या यार? उससे पूछो। एक्स्ट्रा फिज़, एक्स्ट्रा टेस्ट, स्ट्रॉन्गर पेप्सी। शदीद सर दर्द की सूरत में मेरा भरोसा पैनाडोल एक्स्ट्रा। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें, तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। दवाई के इस्तेमाल से मुज़र असरात की सूरत में इतला मुतालिका कंपनी और ड्रैप को दें। इस दवा का इस्तेमाल लेबल पर दर्ज हिदायत के मुताबिक करें। गुर्दों, हाई ब्लड प्रेशर और अमराज जिगर के मरीज डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। एसिडिटी ने की फेवरेट नाश्ते के साथ बड़ी गड़बड़। इनो ऑन, गड़बड़ गॉन, तेजी से आराम पहुंचाए। इनो। तमाम
दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। खुराक लेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। दिल और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज मॉलेज के मशवरे से इस्तेमाल करें। मनपी प्रो मैक्स प्लस के साथ 200 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS के साथ रहें कनेक्टेड पूरा महीना। इसके साथ मिले जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग, मोबाइल इंश्योरेंस और ढेरों डिस्काउंट्स भी सिर्फ 2300 रुपए में। डायल *7331#। शदीद सर दर्द की सूरत में मेरा भरोसा पैनाडोल एक्स्ट्रा। तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें। दवाई के इस्तेमाल से मुज़र असरात की सूरत में इतला मुतालिका कंपनी और ड्रैप को दें। इस दवा का इस्तेमाल लेबल पर दर्ज हिदायत के मुताबिक करें। गुर्दों, हाई ब्लड प्रेशर और अमराज जिगर के मरीज डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान की, लेकिन थ्रू द लेंस ऑफ अ रशियन। एक ऐसी कहानी आपसे शेयर करेंगे कि जो कि पाकिस्तान में तो यूँ 1.5 साल रहे हैं, लेकिन जिस तरह से, जिस सलीके से, जिस करीने से, जिस फ्लुएंसी में वो उर्दू बोलते हैं, वो सिर्फ बात उर्दू बोलने तक महदूद नहीं है, वो उर्दू पढ़ाते भी हैं रशिया की यूनिवर्सिटी में। सरगेई चिकलिन सफारत खाने में है, चीफ प्रोटोकॉल ऑफिसर, उर्दू और इंग्लिश के ट्रांसलेटर भी हैं, और जिस तरह मैंने कहा कि मॉस्को में यूनिवर्सिटी में उर्दू पढ़ाते भी हैं। तो ये जो उर्दू से इनकी मोहब्बत है, लगाव है, दिलचस्पी है और सीखने का एक पूरा सफ़र है, वो कैसा रहा, और इस ज़बान के साथ साथ पाकिस्तान के लोगों के साथ उनका इंटरेक्शन एंड पाकिस्तान को देखना, पाकिस्तान का सफ़र, पाकिस्तान के मुख्तलिफ मकामात की सैर, पाकिस्तान के खाने सबसे बड़ी बात वो उनको कितने फैसिनेट करते हैं। यानी आपको रशियन सैलड पसंद है, लेकिन एक रशियन को पाकिस्तान में क्या पसंद है? क्या उनको भी रशियन सैलड उतना ही पसंद है जितना पाकिस्तानी ऑब्सेस्ड हैं इस बारे में? आपकी मुलाकात करवाते जी सरगेई से। अस्सलाम वालेकुम सरगेई, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक। ये पाकिस्तान में कब आए आप? अपने सफ़र के बारे में थोड़ा बताएं। अच्छा, इधर मेरे 1.5 साल हो गए पाकिस्तान में। मैं रूसी सफारतखाना, जैसे कि आपने कहा, मैं रूसी सफारतखाना में चीफ ऑफ प्रोटोकॉल के तौर पे काम करता हूँ, और बस मेरा ज़बरदस्त तजुर्बा हो रहा है, ज़बरदस्त एक्सपीरियंस हो रहा है इधर पाकिस्तान में। तो बस ऑफिशियली बहुत सारा काम हमने कर लिया, जैसे कि सफारत खाना, हमारा सफ़ीर साहब, सबसे पहले उनको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, हिज एक्सेलेंस अल्बर्ट खोरिफ, वो बहुत बड़ी तरजीह देते हैं पाक रूस तल्लुकात को फ़रोग़ देने पे। तो इसके अलावा ज़ाती तरीके से भी काफ़ी अच्छे इधर इंजॉय कर रहा हूँ, अच्छा वक्त गुजारता हूँ इस्लामाबाद में और पाकिस्तान बार में। तो फिर इसी वजह से मुझे पाकिस्तान बहुत अच्छा लग रहा है, और मतलब मैं हर मुमकिन कोशिश कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इधर इस पोस्ट पे रहूँ ना, तो फिर सब कुछ सफ़ीर पे मुनहसर है, लेकिन फिर मैं कोशिश करूँगा जो भी। 1.5 साल में उर्दू सीख ली? नहीं, इससे पहले सीख ली थी। हाँ, सफ़र काफ़ी लंबा था मेरा। मेरे डिग्री 2 हैं, बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री, दोनों मॉस्को बैनुल-अक़वामी तल्लुकात की यूनिवर्सिटी से हो चुकी हैं, और दोनों पाकिस्तानी मुताला में है ना, मतलब हमारा जो शोबा है इलाकाई मुताला, और बिलखुसूस मैंने जनूबी एशिया और पाकिस्तान के बारे में बहुत सारा सीख लिया था। और हमारे ऐसे ही उसूल होते हैं ना कि आप जब आप गैर मुल्क जाते हैं काम करने के लिए, बिलखुसूस वज़ारत ख़ारिजा के अफसर के तौर पे, तो फिर आपको इस मुल्क की ज़ुबान सीखनी तो ज़रूर पड़ती है, मैंडेटरी होता है। हाँ बिल्कुल। तो इसी वजह से मुझे सबसे पहले ही शौक़ था जनूबी एशिया में, और उनमें से मुझे उर्दू ज़ुबान दी गई थी यूनिवर्सिटी की तरफ से, और एकदम खुशी हो गई, क्योंकि उस ज़माने में रूसी ख़ारिजा पॉलिसी जो थी अभी तक एशिया की तरफ नहीं थी, यूरोप की तरफ थी, बल्कि मुझे तब ही पता चला कि कितना बड़ी सलाहियत है इस ज़ुबान को सीखना, और ऐसे ही हो चुका है। और बस मुझे लगता है कि 2-3 साल में मैंने काफ़ी अच्छी सी उर्दू सीख ली थी, बल्कि इसके बाद हमारा वो जो शोबा था सियासी और समाजी तर्जुमा हम उसको कहते हैं। इसका मतलब ये है कि वो जो अला सतही मुज़ाकरात होते हैं, किसी सियासतदानों के बीच गुफ्तगू होते हैं, इनका तर्जुमा करने में बिलखुसूस मेरी तरबियत हो गई थी। नहीं, और आप तो माशाल्लाह ऐसे कोई उर्दू के अल्फाज बोल रहे जो कि नॉर्मली हम लोग भी नॉर्मल कॉन्वर्सेशन में नहीं बोलते, बट मुज़ाकरात और वो खैर हम बोलते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये होता है कि थोड़ा मुश्किल लग रहा होता है अगर किसी ने नई उर्दू सीखी हो। अभी आप लोगों के साथ बोलचाल की ज़ुबान भी आ गई। जब मैं पहले पाकिस्तान आ गया था परमानेंट जॉब के लिए, तो अक्टूबर 2024 में, तो फिर तब इतनी अच्छी बोलचाल नहीं आती थी, मैं ज़्यादा से ज़्यादा मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल करता था। आप लोग थोड़ा सा अब आपको पता चल गया कि बोलचाल में कौन से अल्फाज का इस्तेमाल होता है।
صحیح ابھی تو پتا چلا میں ادھر نہیں بولوں نا تو پھر اسٹیج چینل ہے میں گالیاں نہیں لگاؤں بولنا کچھ الفاظ ایسے نہیں بولنا نہیں تو آپ پوچھتے ہیں بول چال میں کیا استعمال کرتے ہیں میں نے نہیں پوچھا میں نے کہا کہ وہ سیکھ گئے ہیں ہم مذاق کر رہے تھے ہاں آگے بڑھتے ہیں بیکاز یہ ہوتا ہے جب بھی آپ کوئی نئی زبان سیکھ رہے ہوتے ہیں نا فوراً سے سلینگز بھی آپ سیکھ جاتے ہیں تو ہم قطعاً اس میں نہیں جا رہے ہیں بالکل نہیں جائیں گے اس میں اچھا اور ایسے میں نے بھی ایک لفظ سیکھا تھا پریویات ہیلو پریویات کہتے ہیں نا رشین میں ہیلو کو ہم نے بھی آپ سے پوچھا اس سے پہلے بریک میں اچھا سرگئی اردو پڑھا بھی رہے ہیں آپ وہاں پہ یا وہ جو ابھی تو نہیں پڑھاتا ہوں کیونکہ ادھر مستقل جاب مل گیا ہے بلکہ اس سے پہلے پاکستان جانے سے پہلے میں اپنی ہی یونی میں مطلب ماسکو بین الاقوامی تعلقات کی یونیورسٹی میں 2-3 مہینے تک پڑھا رہا تھا اردو زبان کو ہندی زبان کو بھی پڑھا سو آپ نے جو اردو سیکھی وہ صرف اس لیے سیکھی چونکہ آپ کا سبجیکٹ بھی ایسے تھا کہ ساؤتھ ایشیا اینڈ دین پاکستان اور پھر آپ نے اس کو سیکھ لیا یا وہ صرف فورن آفس سفارت خانہ اور معلوم تھا کہ شاید ایسی جاب اینڈ اپرچونیٹیز ہوں گی کہ آپ کو جانا پڑے گا یا سم ہاؤ ویسے میں بتاتا ہوں کہ پہلے ہی جب ہم کسی نئی زبان کو سیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو ایسا پتہ نہیں ہوگا کہ آپ بے شک اس ملک میں جائیں گے نا جو لوگ ابھی روس میں کسی یورپی زبان کو سیکھتے ہیں جیسے کہ فرانسیسی اسپانوی اطالوی تو پھر ان کو ایسا نہیں ہوتا کہ انہیں ممالک میں جاب ملتا ہے بلکہ چونکہ ہمارے جنوبی ایشیا کے ماہرین کی کمی ہے روس میں تو پھر اسی وجہ سے جب آپ اس طرح کی زبان سیکھتے ہیں جیسے کہ اردو فارسی مثلا بنگالی تو پھر ضرور آپ کو اسی ملک میں جاب تو مل جائے گا نا اسی وجہ سے ہماری استانیاں جو تھی ہم سے کہتی رہتی تھیں کہ آپ ذرا اچھی سی اردو سیکھ لیں نا تو پھر چلے جائیں گے پاکستان اور ایسے ہی ہوا اور مجھے بہت بڑی خوشی آئی I like it. فیورٹ استانی کون ہے آپ کی؟ ویسے تو استانی میری ہے ڈاکٹر ناتالیا میلوخین وہ جو روس کی سب سے بڑی ماہر اردو کی اور ان کا بہت بڑا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ اتنی اچھی اردو مجھے سکھا دی اور اس کے بعد پڑھائی کے بعد ہم نے اس کے ساتھ ایک کتاب بھی لکھوا دی ہے جو بالخصوص سیاسی اور سماجی ترجمہ پہ ترجیح دیتی ہے روسی زبان سے اردو میں کیونکہ مسئلہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب میں ادھر نامل یونیورسٹی آپ کو پتا ہوگا نا ادھر آیا تھا ادھر شعبہ روسی زبان بھی ہے اور ادھر وہ جو ڈاکٹر آسما نوید پڑھاتی ہے بہت اچھی ماہر ہے بھی تو پھر وہ کون سی کتابوں کا استعمال کرتی ہیں وہ ان روسی کتابوں کا استعمال کرتی ہے جو روسی سے انگریزی میں ترجمہ کرتی ہے نا بلکہ میں نے ان کے لیے بالخصوص روس سے ہمارے والی کتاب لے آئے جس میں ہم سیدھے روسی زبان سے اردو زبان میں بات کرتے ہیں اور یہ میں بتاتا ہوں کہ یہ ہماری حکومت کا اپروچ بھی ہے کہ ہم وہ جو والے غلامی نوبدیاتی کی زبان کو چھوڑ دیں نا انگریزی اور ایک دوسرے کی قومی زبانوں میں بات کریں مطلب یا تو آپ روسی میں مجھ سے بات کریں گے یا تو اردو میں بہت اچھی بات ہوتی ہے کہ لینگویج بیریئر نہیں آتا آپ کسی ملک میں جاتے ہیں اگر آپ کو اس ملک کی زبان آتی ہے بٹ ڈیفینیٹلی زبانیں تو ساری آنی چاہیے کہیں نہ کہیں بیکاز انگلش کی اگر بات کریں تو اٹس اے گلوبل لینگویج سو آبویسلی ہم سب گلوبلی کنیکٹڈ اس لینگویج سے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں بٹ اٹس امپورٹنٹ کہ آپ جتنی زیادہ لینگویجز سیکھ سکیں آپ کو لینگویجز میں اس بات پر زور دینا چاہتا ہوں میم کہ مجھے تو ضرور کافی معیار انگریزی بھی آتی ہے نا اگر کسی بندے کو اردو نہیں آتی تو اگر کسی غیر ملک کی سفارت خانے سے بات کرتا ہوں تو انگریزی میں بات کرتا ہوں بلکہ ادھر مجھے لگتا ہے کہ ہمارے کوئی غلط فہمی نہیں ہوگی اگر ہم ایک دوسرے کی زبان میں بات کریں گے نا زیادہ کنیکٹ کرتے ہیں آپ دیکھیں نا فار ایگزامپل آپ اردو میں بات کریں ہم بڑے کنیکٹڈ فیل کر رہے ہیں آپ کے ساتھ اگر ہم رشین سیکھ لیں گے اور آپ سے رشین میں بات کریں گے تو فور شور آپ بھی کنیکٹڈ فیل کریں گے اینڈ دیٹس ہاؤ پیپل ٹو پیپل کنیکشن جو ہوتا ہے نا وہ زیادہ اسٹرانگ ہو رہا ہوتا ہے اور یہ ضروری بھی بہت ہے دیکھیں اور اچھی بات یہ ہے کہ اب جو ایمبیسیز ہیں وہ بھی اس حوالے سے بہت کام بھی کر رہی ہیں ڈفرینٹ پروگرامس ہوتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ ینگسٹرس کو اسپیشلی دونوں ملکوں کی یوتھ کو کنیکٹ کر سکیں آپس میں سو آئی تھنک بڑے زبردست انیشیٹوز بھی ہوتے ہیں اسلام آباد کے بارے میں کچھ بتائیں سب سے زیادہ کیا چیز آپ کو یہاں فیسینیٹ کرتی ہے یہاں کا موسم خوبصورتی گرینری وہ والے ریل شاید آپ نے دیکھ لی جس میں کہا جاتا ہے کہ اسلام آباد دنیا کا دوسرا سب سے خوبصورت ہاں ماسکو کی بات پھر ماسکو کی بات یہ اسلام آباد سب سے خوبصورت شہر ہے میرے خیال سے جی ادھر مجھے لگتا ہے کہ سارے اسلام آباد کا سفر کا چکر لگایا ابھی تک تو مجھے ہائکنگ بہت پسند آتا ہے مرگلا میں پاکستان میں دودھ پتی اور ماسکو کی چائے میں کیا فرق ہے
मॉस्को में हम जब चाय पीते हैं दूध के साथ, तो इसका मतलब ये है कि वो ब्लैक टी होता है, इसमें दूध हम डालते हैं ना, प्योर दूध। बल्कि इधर आप दूध में चाय डालते हैं ना, बिल्कुल इसके बराकस आमल होता है ना कि वहाँ पे पहले कहवा बनता है, हाँ, उसके बाद दूध ऐड हो जाता है। हमारे यहाँ दोनों काम होते हैं वैसे, दूध पत्ती भी होती है और चाय भी बन रही वो होती है। कड़क चाय जो आप बता रहे हैं वो भी यहाँ पे बनती है। चाय तो यहाँ पे बहुत सारी किस्म की है। तो मसाला चाय भी होती है, अभी आपको डिफरेंट चाय ट्राई करनी चाहिए, अदरक वाली और पत्नी। मुझे कश्मीरी चाय बहुत पसंद आती है, वो जो गुलाबी चाय बहुत पसंद आती है। क्या बात है। ओके। उधर ये फर्क भी होता है कि आप दिन में पता नहीं कितने 5-10 कप पीते हैं ना। मॉस्को में नहीं, इधर तो इधर मैं जब दिन में कुछ मुलाकातें होती है ना, तो फिर बिल्कुल बढ़ जाता है मेरा पेट, क्योंकि बस चाय से ना, तो जहाँ जहाँ पहुंचेंगे फौरन से चाय पियेंगे या कॉफी पियेंगे, फौरन से पूछा जाता है। अच्छा, रशिया में क्या ट्रेंड है जब आपकी जिस तरह यहाँ पर चाय के कप पे या कॉफी पे, कॉफी तो चलें बड़ा कम है, चाय पे मुलाकात होती है, जब रशिया में आप लोग मुलाकात के लिए जाते हैं, मिलते हैं, क्या होता है ना, आपसे पूछा जाता है कि क्या पियेंगे, टी पियेंगे या कॉफी पियेंगे, लेकिन रूस में ऐसा ऑप्शन भी है कि आप इनकार कर देते हैं, आप कहते हैं बस पानी पी लो। यहाँ नहीं कर सकते। इधर इनकार करने का कोई इख्तियार नहीं होता, आपको पिलाई जाएगी चाय। यहाँ पूछा नहीं जाता, बताया जाता है चाय तो पीनी पड़ेगी। अब आपकी मर्जी है। मैं कहता हूँ इतना ज्यादा पीता हूँ काला बन जाऊंगा जल्दी। नहीं, चाय से कुछ नहीं होगा। बस मजाक, मुझे पता है। यानी ये मिथ होती है ना कि जो चाय पीता है उसके रंग पे फर्क पड़ जाता है, हालांकि ऐसा नहीं है, इट्स अ मिथ ऑफ कोर्स। रशिया में सारे इतने प्यारे हैं शायद जी। अच्छा, सुनते हैं ना रशिया की खूबसूरती से मुतालिक ना हम लोग अक्सर बात कर रहे होते हैं। नहीं, आप तो लोग सोचते हैं कि हम लोग नहीं मुस्कुराते, फिर मुझे देखिए अब देखते हैं कि रूसी लोग भी मुस्कुराते हैं ना। अच्छा, ये भी मिथ है वैसे रशियंस के मुतालिक ना, बहुत सीरियस होना या एवरीथिंग। ऐसे नहीं होता, बस पे देखिए ना, यू स्माइलिंग, यू लाफिंग, क्योंकि हम तो रील्स पे देखते हैं ना, मूवीज में रील्स देखिए, रियल वर्सेस रियल। बिल्कुल ऐसे। बिकॉज़ इफ यू डोंट टॉक, अगर आप बिल्कुल खामोश रहे तो हम एकदम से जो फीलिंग आएगी वो वही रील वाली आएगी। वो कॉप वाली फीलिंग भी आती है ना। अच्छा, पाकिस्तान में कहाँ भी आपने ट्रैवल किया है 1.5 साल में? वैसे बहुत सारे इलाकों का सफर मैंने कर लिया अभी तक, तो शायद सारे पंजाब को घूम लिया है। मसलन पिछले ही हफ्ते हम सफ़ीर के साथ गए थे, आप उसको कहते हैं सनाती तिकोना, मतलब सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, सारे कारखाने देख लिए। इसके अलावा सबसे पसंदीदा शहर जो है ये ज़रूर लाहौर है मेरे लिए। लाहौर है, लाहौर ना, क्या बात। तो फिर इसमें वो सारे तरीके, लाहौर है वो तरीके सकाफती मकामात जो है उनको सभी एक्सप्लोर कर दिया। जो पिछले साल 3 दफ़ा गया था लाहौर, तो ज़रूर इस साल मौका मिल जाए मैं और जाऊंगा उधर, बहुत पसंद आता है। इसके अलावा पंजाब में छोटे छोटे शहरों में भी गया था, पख्तूनख्वा वाले साइड भी गया था। इससे पहले 2019 में मैं जब सबसे पहली दफ़ा थी पाकिस्तान में, तो कोई भी गया था। अभी तो हमें इजाज़त नहीं मिलती सिफारतकारों को। कुछ सिटीज होती हैं ज़ाहिर जिससे मतलब कहा जा रहा था कि अच्छा आपने यहाँ जाना है, यहाँ नहीं जाना, बिकॉज वो हर मुल्क के कुछ अपने प्रोटोकॉल्स भी होते हैं। सो अब बहरहाल आप एक दफ़ा घूम आए, पाकिस्तान इतना बड़ा है कि आप अभी तो कहीं कहीं ऐसी जगह होंगी जहाँ नहीं गए होंगे। पंजाबी भी सीखी? पंजाबी नहीं सीखी, पश्तो भी नहीं सीखी, बस कुछ अल्फाज आते हैं। पंजाबी के कुछ अल्फाज आते हैं, फिर भी नहीं बोलूंगा इधर। नहीं, हम चाहेंगे ना, जैसे देखिए एक जुमला है ना, जिन्हें लॉर नहीं वेख्या और जमिया ही नहीं। क्या? दोबारा बताइए। देखिए, यू हैव टू से विद मी, राइट? जिन्हें लॉर नहीं वेख्या और जमिया ही नहीं। जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या और जमिया ही नहीं। वो जमिया ही नहीं। नाउ से इट इन अ फ्लो। जिन्हें लॉर नहीं वेख्या और जमिया ही नहीं। जिन्हें लाहौर में नहीं वाकिया वो जमिया ही नहीं। वो जमिया ही इसका नहीं। मतलब ये कि जिसने लाहौर नहीं देखा समझो वो पैदा ही नहीं हुआ। हाँ, वो तो उर्दू में पता है। उर्दू में तो हो गया। इट्स क्यूट अदरवाइज। अच्छा, नहीं, पंजाबी में ये वाले की हाल है, मेरा नाम सिरगी है। अच्छा, कोई एक वर्ड जो कि सबसे ज्यादा कॉमन आपने सुना हो हमारी कॉन्वर्सेशंस में? उर्दू वाले? जी, उर्दू वाला ही सही। नहीं, वैसे मैं बताता हूँ, आप लोग बस 10 अल्फाज को लेके पूरी बच्ची बना सकते हैं। मैं जो जैसे कि अच्छा, ठीक है, जबरदस्त, फिर वो जो माजरत, क्या और अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, शुक्रिया, इंशाल्लाह, अरे वाह, बस हो गया, उर्दू हो गई। हमारी बात तो मुकम्मल हो जाती है। मैं बताता हूँ मजाक। मेरे जो साथी एम्बेसी वाले, हम कहीं जाते हैं ना, फिर हम पुलिस स्कोर के साथ जाते हैं जब कोई ऑफिशियल दौरा होते हैं, फिर पुलिस वाले हमेशा तंग करते हैं, मुझे फ़ोन करते रहते हैं कि
कहते हैं खान साहब किधर तक पहुंचाएंगे मतलब पठान वाले और मैं उनको कहता मुझे तो पता नहीं कौन से इंटरचेंज तक पहुंचाए, इसी वजह से मैं कहता हूँ मैं चेक करता हूँ फिर एम्बेसी वाले भी कि मैं चेक करता हूँ, वो कहते हैं हर दफा ऐसे की बोलते हैं कि मैं चेक करता हूँ नहीं, आपने ये नहीं सीखा वैसे कहीं जा रहे होंगे कब पहुंचोगे, तो बस रास्ते में हो नहीं तो मैं बस सोच उनको ऐसे भी ख्याल नहीं आता कि शायद मुझे उर्दू ना आए ना, नहीं वो बस वैसे ही बोलते हैं खान साहब किधर तक पहुंचे, तो फिर वो कभी कभी कहते हैं कि जनाब क्या आप उन गोरों के साथ हैं, मैं कहता हूँ जी उन गोरों के साथ हैं यानी वो आप वो नहीं है लेकिन वो आप उनके साथ हैं बिकॉज़ सलवार कमीज पहन के वो बिकॉज़ आपका वो फेस कट वो लोग ऐसे मिक्स हो जाते हैं। हाँ चित्राल से हूँ easy to deceive actually, केपी से कह सकते हैं। चित्राल गए हैं वैसे? हाँ वैसे नहीं अभी तक, अभी चित्राल नहीं, ख्वाहिश तो है जरूर। अच्छा वैसे आप उधर वो जो संदूर फेस्टिवल होते हैं ना, बिल्कुल पोलो फेस्टिवल संदूर में, हाँ वो तो बड़ा वो समर्स में होता है, तो आप जरूर जाएं, वो तो बड़ी जबरदस्त जगह भी है और मजा भी बड़ा आता है। आप व्लॉगिंग क्यों नहीं स्टार्ट करते वैसे? हाँ वो स्टार्ट तो शुरू कर दिया मैंने, आप किधर बोलो ना कि सारे वो जो नजरीन आप जरा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वो सिरगेई दोत पीके। नहीं ये तो आपने अपनी ब्रांडिंग कर दी है ना, आपको कहना था कि ये है राइजिंग पाकिस्तान, पीटीवी लाइक करें, हाँ दोनों सब्सक्राइब करें ना, राइजिंग पाकिस्तान और साथ ही वो जो आपकी सोशल मीडिया टीम ने उन्होंने क्या प्रॉमिस कर दिया कि मुझे भी प्रमोट करेंगे। अच्छा वैसे जब भी कोई Sergei Dotpike देखे ना, रशियन इन द कलर ऑफ पाकिस्तान, उधर आप देखेंगे तो मजा आएगा मेरी वीडियोस से। अच्छा फैमिली में कौन कौन है सरगई आपकी? फैमिली में कौन कौन है? फैमिली मेरी शादी अभी तक नहीं हो गई है, तो लेकिन इसी वजह से इधर अकेला रहता हूँ, लेकिन मॉस्को में मेरे अबू अम्मी जी और इसके साथ हम 3 भाई बहन, मेरी छोटी बहन है और छोटा भाई भी है। विजिट किया उन्होंने पाकिस्तान का? अम्मी जी ने पिछले साल पाकिस्तान का सफर किया, इधर मेरे यहाँ इस्लामाबाद आई थी तो पसंद है अम्मी जी को। उसको वो जो पिंडी वाले राश पसंद नहीं आई, बल्कि इस्लामाबाद पसंद है। हाँ उसको ये वाले 6-7 में उधर पसंद आ गया है। वैसे अम्मी जी को ज्यादा खाने में क्या अच्छा लगा पाकिस्तान? हाँ मैं बताता हूँ, उसका सबसे पसंदीदा खाना ये गाजर हलवा है। वो चूंकि पिछले साल वैसे ही जनवरी आई थी, तो ये सारा गाजर हलवा बस जबरदस्त, मुझे भी पर्सनली आते हैं। अम्मी जी को कोई देसी खाना पसंद नहीं आता, ये सारा मसालेदार खाना पसंद नहीं आता, बल्कि गाजर हलवा पसंद है। आज वो पूछती रहती है जब रूस जाओगे तो ये वाले रेत कैरट ले आए। तो टिन मिलता है पैक, तो आप इजीली उसको ले जा भी सकते हैं जब आप जाएं। चलिए खानों पे मजीद बात करते हैं, सगे को खुद कौन से खाने पसंद है इस हवाले से बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस जी। आ गया नया लीज मैक्स, जिसके ऐसे ऐसे शुभ हैं मैक्स क्रंच, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, द अल्टीमेट पोटैटो चिप एक्सपीरियंस। मंथली प्रो मैक्स प्लस के साथ 200 GB डेटा, लातादाद कॉल्स और SMS के साथ रहें कनेक्टेड पूरा महीना। इसके साथ मिले जोंग टीवी की फ्री स्ट्रीमिंग, मोबाइल इंश्योरेंस और ढेरों डिस्काउंट्स भी सिर्फ 2300 रुपए में। डायल *7331#। ज्यादातर पेशेंट्स कैविटीज के बारे में परेशान रहते हैं और दांतों की हसासियत की भी कंप्लेन करते हैं। न्यू सेंसोडाइन कैविटी प्लस सेंसिटिविटी कैविटीज और दांतों की हसासियत दोनों से तहफ़्फ़ुज़ देता है। रोशनियों से जगमगाते इस स्टेज पर अब आवाजें नहीं कहानियां गूंजेंगी। Meet the Sweet 16, the Super 16, the Final 16. ये वो स्टेज है जब ख्वाबों को मिलता है माइक। 16 reasons to watch, 16 stories, one stage. अब बात सिर्फ गाने की नहीं, ये है हिम्मत, जज्बे और एतमाद की आजमाइश। गाला राउंड है, गला तो देखना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं जाने देंगे। लेकिन अब फैसला सिर्फ जजेस का नहीं, पूरे पाकिस्तान का है। 16 hopes, 16 dreams, top 16. देखना मत भूलिएगा पाकिस्तान आइडल गाला राउंड, जहां आवाज ही नहीं जज्बा भी बोलता है। Golden Pearl का न्यूट्रीसीरम वाला हेल्थी वाइट एडवांस केयर मॉइस्चराइजिंग लोशन। लव योर स्किन।
वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। सर्गेई चेकलिन हमारे साथ मौजूद हैं। नाम आई होप हम सही प्रोनाउंस कर रहे हैं अभी तक, क्योंकि जो हमने रशियन इतनी नहीं सीखी अभी, इतनी क्या आती नहीं है, सीखी नहीं है, लेकिन सर्गेई ने उर्दू जो है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से सीखी है। जो लोग अभी हमारे से कनेक्ट कर रहे हैं उनको हम बताते चलें कि सर्गेई बहुत ज़बरदस्त उर्दू बोलते हैं। 1.5 साल से पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, चीफ प्रोटोकॉल ऑफिसर हैं और उर्दू इंग्लिश जो है वो उसको ट्रांसलेट भी कर रहे होते हैं। अच्छा, खानों से मुतालिक थोड़ा बताइएगा, पाकिस्तान के आपको कौन से, अम्मी को तो गाजर का हलवा पसंद आया, आपको क्या पसंद आया पाकिस्तान? मेरा सबसे पसंदीदा खाना चिकन मलाई बोटी और इसके अलावा चिकन वाइट कढ़ाई भी बहुत पसंद आती है। क्या बात है जी, चिकन कढ़ाई और चिकन मलाई बोटी जबरदस्त जी। वो जो अगर पुलाव बिरयानी के बाद है तो ज्यादा पुलाव पसंद आती है। अच्छा, आपने हमारा सवाल खा लिया, हमने पूछना था पुलाव या बिरयानी, आपने पहले बता दिया पुलाव। कैसे पता था आपको? इस बहस होती है हमारे यहाँ। आप लोगों के सेम सवाल होते हैं कसम से। फिर आप मुझसे पूछे कि क्या रूस में बर्बादी पार गई, उधर क्या सर्दी है, ये सब कुछ। नहीं, मैं अगला सवाल कर लेता हूँ, शादी क्यों नहीं की अभी तक? अगर आप चाहते हैं मैं वो सवाल करूं, आपने एक्सपेक्ट नहीं किया, आई कैन आस्क दैट। फ्लैश करने लगे। व्हाई? आप पूछे। वो पूरा रेड। पसंद कोई नहीं आया या किसी को पसंद नहीं आए? आया या आई? नहीं, किसी को पसंद नहीं आए। मैं तो आता हूँ। या कोई आपको पसंद नहीं आई? नहीं, मुझे बात आई थी वैसे। अच्छा ठीक है, मैं बताता हूँ कि अभी तक शादी नहीं हो गई, लेकिन बस हो जाएगी जल्दी। पता नहीं, इस साल शायद नहीं, अगले साल। सो शादी आपकी पसंद से होगी या अम्मी जी की पसंद से होगी? इतना मुश्किल सवाल क्यों पूछते हो? क्योंकि आपने कहा था वो सवाल पता है आपको जब पूछते हैं। नहीं, वो तो मोहब्बत की शादी होगी। मोहब्बत की शादी? नहीं, मोहब्बत हो गई है, शादी रह गई है। ये किस शहर में शादी होगी? हाँ, मैं वैसे अभी तक पता नहीं किधर, इस्लामाबाद में या मॉस्को में होगी, बल्कि मेरा बहुत बड़ा ख्वाब ये है कि मैं देसी वाली शादी करवा दूं, जैसे कि हम नहीं, ये शादी पाकिस्तानी से हो रही है? नहीं, रूसी से। रूसी। हाँ, लेकिन फिर भी हम जैसे कि स्टाइल पार्टीज होते हैं, हम इसी तरह करवा देंगे, देसी हो गए, मतलब मैं बारे शेरवानी पहनूंगा, ये सब कुछ तो ऐसी हो। ये अभी तय करना है? हाँ, तय करते हैं। तो ये तो बड़ी अच्छी बात होगी, हमारे कल्चर में क्या बात है, एक पूरा इवेंट हो जाएगा। रशियन दुल्हा इन पाकिस्तानी स्टाइल। पाकिस्तानी स्टाइल। वैसे जितने भी फॉरेनर्स आते हैं ना, जब उनको उर्दू आती है तो बहुत ज़बरदस्त सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, और हमारे लोग जो हैं वो ऑब्वियसली दे वेरी वेलकमिंग, और बड़ा अच्छा लगता है कि हमारी ज़ुबान आके कोई बोले सीखे, तो बड़े फेमस होते हैं इधर आके। आपके पास मुझे लगता है आप भी जब शेरवानी पहन के वैसे तो मैंने एक वो जो मॉडलिंग शो था पिछले साल मोवेम्पिक में मुनाकिद करवाया गया था, तो मैंने इसमें स्टार कर दिया, वॉकिंग किया था। अरे वाह, हाँ जी, शो स्टॉपर। ओहो, हीरो। तो अगर पाकिस्तानी ड्रामा में ऑफर हो जाए तो करेंगे? हाँ बिल्कुल। कोई ड्रामा हम देखते नहीं, वो इतना ज्यादा नहीं देखता। आप देखते ही नहीं, फॉलो नहीं करते? देखना तो पड़ेगा अगर एक्टिंग करनी है पाकिस्तान में तो। वैसे खुद स्टार करूंगा, दूसरों को जाना क्यों? ये जो अभी आपको ऑफर कर रहे हैं दोस्त जी, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं ना। प्रोड्यूसर्स, तो कौन सा रोल अभी तक आपको ऑफर हुआ? हीरो? नहीं, वो तो बस वैसे अभी पूछते हैं क्या आप करना चाहते हैं कि नहीं? मैं वो आपको देखते होंगे, वो पूछते होंगे ना हाइट, एक लोग कहते होंगे स्टार मटेरियल है, तो पूछ लेते हैं अवेलेबल हो या नहीं हो। हाँ, कुछ ऐसे ये वाले जो शूटिंग्स होते हैं इश्तिहारात के, उधर भी बुलाया जाता है आमतौर पे। तो लेकिन वो ज़्यादा वो यूरोपी स्टाइल पसंद करते हैं कि आप लोगों को अगर कोई यूरोपी स्टार वो इस प्रोडक्ट आपको ज़्यादा पसंद आएगा। मैं इसके खिलाफ हूँ ना, मतलब मुझे लगता है कि अगर मैं शलवार कमीज पहनूँ मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको देसी स्टाइल पसंद है पाकिस्तान का? बिल्कुल, यू लाइकिंग इट, आप उसे कैरी भी अच्छा करते होंगे। वो जो वाले मुगल स्टाइल। क्या बात है, जबरदस्त। सिंगिंग करते हैं? नहीं, मुझे गाना नहीं आता, बस जरूर गाने सुनते हूँ बहुत सारे, पाकिस्तानी और पंजाबी भी सुनते हैं। पाकिस्तानी कौन सा गाना सबसे ज्यादा अच्छा लगता है? पंजाबी? आप लोगों को मेरे प्लेलिस्ट पसंद नहीं आता। मैं जब गाड़ी में लगाता हूँ सारे दोस्त बांध करने के कोई 2-3 पाकिस्तानी गाने बताएं, हम देखते हैं। आपकी गाड़ी वो जो मुहिब वतन के गाने होते हैं, वो जो है आमन का निशान, ये हमारा पाकिस्तान। आमन का निशान है हमारा पाकिस्तान। जी बिल्कुल। दिल का जुनून जो रागों से बहा है, दिल आजमाया तो डर न लगा है, ये सब कुछ ना। फिर दिल पाकिस्तान जा पाकिस्तान, मुझे गाना नहीं आता फिर। ठीक।
दुरुस्त हर वक्त बर वक्त